बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आब्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। उम्मीद करते हैं हमारे नाज़रीन भी खैर आफियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। माह रमज़ान का ये दूसरा अशरा, अशरा मग़फ़िरत में हम इस वक्त मौजूद हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इस माह मुबारक की तमाम रहमतों को, बरकतों को, फजीलतों को समेटने कि हमें तौफ़ीक दे और ज़्यादा से ज़्यादा इस माह मुबारक में तौबा इस्तग़फ़ार करें। अल्लाह पाक हम पे अपना रहम करम जो है वो नाज़िल करे। सच की इस फैमिली में आपको स्क्रीन के ज़रिए डेली हम अपने साथ शामिल करते हैं और जैसे आपको पता है ये सच टीवी की ख़ुसूसी नशरियात मरहबा इफ्तार के नाम से जारी है। डेली हमारे डिफरेंट सेगमेंट्स होते हैं। पहले सेगमेंट की बात की जाए तो हमारे उलमा कराम हमारे साथ मौजूद होते हैं और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत टॉपिक के साथ खूबसूरत जो है वो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहता है। बात की जाए हमारे दूसरे सेगमेंट की, इंतहाई अहम है वो भी सेगमेंट हमारा, वो है किचन का, जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर किया गया है। इको स्मार्ट मार्केटिंग की जब बात करते हैं, एक रियल एस्टेट मार्केटिंग कंपनी है, उनके नंबर स्क्रीन पे मौजूद होते हैं, आप उनकी खिदमत भी ले सकते हैं। जनाब हमारा तीसरा जो सेगमेंट है वो भी आपको बहुत ही बेसब्री से उसका इंतज़ार रहता है। क्विज का हमारा वो सेगमेंट होता है। हमारा फोर्थ और लास्ट हमारा सेगमेंट हमारी डिबेट का होता है, यानी कि आप पूरी ट्रांसमिशन में हमारे साथ रह सकते हैं और बहुत कुछ आपको जानने का, सीखने का जो है नो डाउट मौका मिलता है। बहुत कुछ सीखते हैं इस ट्रांसमिशन से। आज भी हमारा खूबसूरत सा टॉपिक है जिस पे हम गुफ्तगू करेंगे। मौजू क्या है ये हम जानते हैं अज़हर अली आब्दी साहब से। जी सर, बहुत शुक्रिया। हमारा मौजू आज का इंतहाई अहम मौजू और मौजू ऐसा कि जब ख़त्म मरतबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम ज़िक्र शुरू करते हैं तो आपकी सीरत में ये बहुत ही अहम पहलू हम बयान करते हैं कि अभी कुरैश ने, अरब ने, जहाँ पर आप रहते थे, आपको नबी नहीं माना था, बल्कि ऐलान नबूवत ही नहीं हुआ था, तो फिर भी आपके बेहतरीन किरदार के ज़रिए लोगों ने, और वो लोग कौन थे, उस वक्त का एक मुआशरा था जिसमें अखलाकी कदरें नहीं थी, लेकिन इसका मतलब है कि वो अखलाकी कदरों को पसंद ज़रूर करते, क्योंकि इंसान की नेचर है। बिल्कुल तो आपको सादिक और अमीन कहते हैं। बेशक बेशक। तो इसका मतलब पता हमें ये चला कि जो असल तबलीग है वो किरदार से होती है। हमारा आज का मौजू यही माशाल्लाह माशाल्लाह कि तबलीग इस्लाम हो, तबलीग दीन हो, अखलाकी कदरों की तबलीग हो, मुआशरे को संवारने की तहरीक हो, या अपने आप को खुद को संवारने का मिशन हो, वो शुरू तभी होता है कि जब हम किरदार साजी करें अपनी और माशाल्लाह। इसी पर गुफ्तगू की। और अब आपने जान लिया कि हम अक्सर कहते हैं ना कि लोग, हम कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, हालांकि इस्लाम की बुनियादी तालीमात है, कुरान पाक की आयत है जिसका मफ़हूम है कि तुम वो क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं। इस्लाम की जो तबलीग है या इस्लाम की जो रूह है वो इसमें पिन्हा है कि पहले अपने आप पर नाफिज करें चीज़, फिर दूसरों को। हमारे साथ जनाब मौलाना अजीज़ हैदर कादरी साहब मौजूद हैं, साहिब इल्म शख्सियत हैं, साहिब मुतालिया हैं, और अभी तो इंशाअल्लाह कुछ दिनों में आपकी PhD भी मुकम्मल हो जाएगी। और हमारे साथ मौलाना अनीसुल हसनैन खान साहब मौजूद हैं, बहुत मारूफ आलिम दीन है, सच चीज़ पर बहुत तशरीफ लाते हैं और जो मैं जानता हूँ ज़ाती तौर पर बहुत मुक़्तदर आलिम दीन है, बहुत ही ऑथेंटिक बात करते हैं। जी माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आप दोनों मोअज़्ज़ज़ शख्सियात का, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, जैसे आप सब जानते हैं कि हमारी इस खूबसूरत नशरियात का जो आगाज़ है वो तिलावत कुरान पाक से होता है, तो उसके लिए हमें ज्वाइन किया है जो इबादुल हसन ने। बहुत शुक्रिया इबादुल हसन, आपने हमें ज्वाइन किया। दरख्वास्त करेंगे आगाज़ करें तिलावत कुरान पाक से हमारी इस खूबसूरत नशरियात का। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। अल्लाहु अकबर।
وَلِلَّهِ الْحَمْدُ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدرك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم سبحان اللہ. ہمارے مدینۃ العلم مدرسے کے سے منسلک خوبصورت تلاوت فرما رہے ہیں پورے ماہ رمضان میں. اور اب موضوع کی جانب بالکل مہمانوں کی جانب جناب مولانا عزیز حیدر قادری صاحب ابھی سرنامے میں جو میں نے چند الفاظ ادا کیے اس سے موضوع سے آگہی ہو گئی. کتنا ضروری ہے کہ ہم جو بات کہیں یا جس بات کی تبلیغ کریں، جس بات کو پروپیگیٹ کریں، جو چاہیں ہم کہ یہ قدریں معاشرے میں نافذ ہوں یا ہمارے گھر والے اس کو اپنائیں، کہ پہلے ہم خود ان کو اپنائیں، خود ان پر عمل کریں. کہ اس کے بغیر اسلام کی تعلیمات کی روح ہم نہیں پہنچا سکتے. فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. صدق اللہ مولانا العظیم. آج آپ نے بڑا خوبصورت ایک موضوع کا چناؤ کیا ہے، اور چونکہ اس وقت میڈیا کا دور ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک دعوت و تبلیغ کا انداز ہے. جس طرح آپ یہ مختلف اپنا مہینوں میں مختلف دنوں میں پروگرامز کرتے ہیں، یہ تو پوری دنیا کو پتہ ہے کہ دعوت و تبلیغ کا جو سلسلہ ہے وہ انبیاء مرسلین علیہم السلام سے چلا رہا ہے. جناب آدم علیہ السلام سے لے کر اور پھر ہمارے آخری نبی امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک یہ سلسلہ جاری رہا. پھر اس کے بعد اب چونکہ نبوت کا دروازہ بند ہے، تو جیسا اللہ نے ارشاد فرمایا وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، کہ امت میں سے کوئی ہونے چاہیے کہ جو خیر کی طرف بلائیں اور بے حیائی سے برے کاموں سے روکیں. لیکن جس طرح دعوت و تبلیغ کا اسلوب ہے، اس سے باقی جس طرح ہم معاملات میں فقدان پایا جاتا ہے ہمارے اعمال میں کہ قرآن و سنت سے دوری، اسی طرح آج اس مسئلے میں بھی دوری ہے. میں اکثر آپ کے یہاں چینلز پر کافی عرصے سے آ رہا ہوں، بڑا خوبصورت انداز میں کہ مختلف مکاتب فکر کے علماء کو آپ بلاتے ہیں اور بڑے خوبصورت اسلوب کے ساتھ دعوت و تبلیغ کا سلسلہ ہے. نہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہمارے جو ٹی وی چینلز ہیں یا انٹرنیشنل بھی اس وقت میڈیا میں وہ ان کی ڈیبیٹس موجود ہیں کہ وہ آپس میں لڑائی جھگڑے یہ معاملات آخر میں پھر کیا کہتے ہیں کہ اس کا کچھ لبے لباب نکلتا بھی نہیں ہے، اس کا نتیجہ نکلتا بھی نہیں ہے. بالکل صحیح. تو اس وجہ سے بھی آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ وہ جو قرآن و سنت کا اسلوب ہے اسی کے تحت الحمدللہ آپ کا یہ ادارہ کام کر رہا ہے اور بڑے خوبصورت انداز سے دعوت و تبلیغ. اور فرما رہے ہیں خود ہمارا سچ ٹی وی بھی اس کا جو ہے وہ مصداق ہے کہ ہم پہلے چیزیں اپنے
ذریعے اپنے آپ پر نافذ کر رہے ہیں، ایک مثبت فضا پیدا کر رہے ہیں. بالکل. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ بھئی معاشرے میں مثبت فضا ہو. ہم ایک بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد آپ کی بات مکمل کریں. انشاءاللہ ضرور. ناظرین، بہت ہی خوبصورت ہمارا آج کا موضوع، اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہماری یہ ٹرانسمیشن جو ڈفرینٹ سیگمنٹس پہ ہے تو آپ کو بہت کچھ ڈیلی جو ہے وہ جاننے کا سیکھنے کا موقع ملتا ہے. تو یہ ہمارا جو آج کا پہلا سیگمنٹ ہے وہ اس کا آغاز ہو چکا ہے، تو اس کو آگے بڑھائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. صدقے محمد بناون والیا او دے پیار وچ دنیا سجاون والیا تیرے صدقے محمد بناون والیا او دے پیار وچ دنیا سجاون والیا تو یوں لائے تے بس تو یوں لائے مولا نبی مولا علی دا بھی مولا ہے تو یوں لائے تے بس تو یوں لائے مولا نبی مولا علی دا بھی مولا ہے اپنی ہستی نو آلہ سدون والیا او دے پیار وچ دنیا سجاون والیا او دے پیار وچ دنیا سجاون والیا اور سونے ہٹیاں دے مل وکوانا ابابیلا کولوں ہاتھی مروانا ہے سونے ہٹیاں دے مل وکوانا او ابابیلا کولوں ہاتھی مروانا ہے پیاسا کربل حسین ازمان والیا او دے پیار وچ دنیا سجان والیا تیرے صدقے محمد بنان والیا او دے پیار وچ دنیا سجان والیا سبحان اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ کے خوبصورت حمدیہ کلام اور بعض کلام ایسے ہوتے ہیں کہ حمد میں ہی نعت بھی ہوتی ہے بالکل سید اظہر شاہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں بہت شکریہ بہت ہی خوبصورت ماشاءاللہ جی بہت خوبصورت کلام عبد صاحب اگر آپ اجازت دیں مہمانوں کی جانب بڑھنے سے پہلے ہم ہمارے کچن کے سیگمنٹ کو ان کر لیتے تاکہ ہم ہمارے ناظرین کو آج بتا سکیں یہ ایک بڑا خوشگوار اور خوشکن سیگمنٹ ہوتا ہے ہاں ایگزیکٹلی تاکہ ہم چونکہ آہستہ آہستہ وقت افطار بھی قریب آ جاتا ہے تو اس سے پہلے ناظرین کو دکھا سکے کہ آج ہمارے کچن میں جو ہے وہ کیا بن رہا ہے کچن کی جب بات کرتے ہیں ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے کچن کا پورا سیگمنٹ سپانسر کیا گیا اور ہماری شیف زینب ارشاد ہمارے ساتھ ہوتی ہیں السلام علیکم زینب کیسی ہیں آپ الحمدللہ زینب بڑی فریش لگ رہی ہیں آج کچھ فریش کچھ میٹھا بنا رہی ہیں کیا جی بالکل میٹھا بنا رہی ہوں آج بیکنگ کر رہی ہوں کیونکہ کافی دنوں سے میں کوکنگ کر رہی تھی سیلیڈ سینڈوچز تو آج میں بیکنگ کر رہی ہوں میں آج بنا رہی ہوں براؤنیز بنا رہی ہوں براؤنیز اچھا آپ بھی سر براؤنیز تو میں کہوں گی کہ بڑے بھی
बड़ा पसंद करते हैं। बच्चों की तो पसंदीदा है कुछ भी खाने क्या? चंद रोज इतना कहा ना कि ये बच्चों की पसंदीदा है, तो उस पर मैंने कहा था कि ये बच्चों पे नाम ही लगता है। ऐसे ये बड़े ज्यादा पसंद करते हैं, वो बड़े ज्यादा खाते हैं ज्यादा, क्योंकि ये ब्राउनी से मुझे अंदाजा है कि ये बड़े बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। बच्चों से पूछा जाए क्या खाना है, अब मैं ब्राउनीज खानी है, ब्राउनीज बना के दे। चलें ज़ैनब आप जारी रखें, इंशाल्लाह हम दोबारा आएंगे और आपसे प्रॉपर इन डिटेल रेसिपी जो है वो जानेंगे कि क्या क्या इसमें ऐड करी और कैसे जो है वो इसको बना रही है। जी अब्दी साहब, वो हमारे 2-3 दिन ही हुए थे ना, तो मौलाना अजीज हैदर कादरी साहब तशरीफ लाए थे। हाँ। तो पहले 2-3 दिन नमकीन चीजें थी, बिल्कुल। तो मौलाना अजीज हैदर कादरी साहब ने कहा था कि भाई आप मीठा बना रहे हैं कि मीठा क्या है। हाँ। तो हमने इन्हें बताया कि आप कोई 10-12 दिन आपकी गैर हाजिरी में बिल्कुल। देखिए मौलाना साहब, हमने किचन में मीठा ऐड कर दिया। मौलाना अनीसुल हसन खान साहब से सवाल करते हैं। मौलाना साहब, अभी जो जिक्र हुआ कि जो इस्लामी तालीमात हैं उनकी अगर रूह देखी जाए तो उस रूह में जो एक बहुत अहम उनसर है वो है कि इस्लाम ये कहता है कि पहले चीज़ को अपनाओ फिर तबलीग करो। और हमारे माशरे में हम अक्सर इसकी शिकायत करते हैं कि हम वो कहते क्यों हैं जो हम खुद नहीं करते, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। ये बहुत बड़ी शिकायत है हमारे माशरों में। बहरहाल दुनिया में माशरे हैं ऐसे तरक्की याफ्ता दुनिया में जिन्होंने इस गलती पर काबू पा लिया है, वो जैसा भी करते हैं जो कहते हैं वही करते हैं। अगर सब ये तो इस्लाम की रूह थी, इस्लाम की रूह है कि भाई पहले तालीमात को अपने ऊपर नाफिज करो और तबलीग अपने किरदार से करो, और 40 साल रसूल पाक की जिंदगी का जो गालिब हिस्सा है वो सिर्फ किरदार से तबलीग है। फरमाइएगा। जी बहुत शुक्रिया अब्दी साहब, आपने खूबसूरत मौजू का इंतखाब किया और ख़ूबसूरत आगाज़ किया उसका। मैं यूँ कहना चाहूँगा कि दीन इस्लाम और पैगाम खुदाबंदी की तबलीग ख़ुद मुहिम नहीं है, बल्कि उस तबलीग का मौसर होना ज़्यादा अहमियत का हामिल है। यानी फ़कत कहना मकसूद नहीं है, बल्कि लोग उसको अपना सकें, लोग उस पर अमल कर सकें। और अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी तबलीग मौसर हो और लोग उस पैगाम इलाही को अपना सकें, अपनी ज़िंदगियों पर नाफिज कर सकें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपनी ज़ात से आगाज़ करें। कुरान मजीद ने भी हमें यही तालीम दिया, क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, बचाओ अपने आप को और फिर अपने अहल व अयाल को। इसी तरह हमें अपनी शख्सियत से आगाज़ करना होगा। चुनांचे हज़रत अमीरुल मोमिनीन भी इसी हवाले से बेहतरीन रहनुमाई फरमाते हैं और हदीस में इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स अपने आप को लोगों के लिए इमाम के तौर पर मंसूब करता है, उसे चाहिए कि वो अपनी तहज़ीब नफ्स से उसका आगाज़ करे, कबल इसके कि वो दूसरों को इस बात की दावत दे, पहले अपनी ज़ात से उसका आगाज़ करे ताकि उसकी तबलीग मुअस्सर हो। हम इस बात की तरफ मुतवज्जे रहें कि खा उलमाए कराम हो या गैर उलमा हो, ये तअस्सुर भी ठीक नहीं है कि दीन की तबलीग करना और दीन का पैगाम पहुँचाना सिर्फ उलमा की ज़िम्मेदारी है, बल्कि गैर उलमा भी जिनके पास इल्म नहीं है, वो इल्म न होने के बावजूद भी दीन के पैगाम को लोगों तक पहुंचा सकते हैं। मैंने सुना और उलमा से सुना कि जिसको जितना इल्म है वो उसका आलिम है, और अब उस पर ये एक तरह से ज़रूरी हो जाता है कि वो अपने इल्म को फैलाए। जी यकीनन, क्योंकि कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलन अन रइयतिही, उनमें से हर शख्स पर जिम्मेदारी है कि वो नेकी का हुक्म दे और बुराई से रोके, और अपनी बसात के मुताबिक, अपनी तवान के मुताबिक, अपनी मालूमात के मुताबिक। अगर उसके पास, मेरा मकसूद ये था, अगर उसके पास इल्म दीन नहीं है तो वो अपने अमल के ज़रिए लोगों को, चुनाचे आइम्मा अतहार ने इस बात की तरफ भी रहनुमाई फरमाई है, फरमाते हैं कूनू लना ज़ैनन, हमारे लिए बायस ज़ीनत बनो, ला तकूनु अलैना शैना, तुम्हारा अमल ऐसा ना हो। अगर तो हम ये कर सकते हैं कि अपने अमल के लोगों को दीन की तरफ बुलाएं, इससे कम तर मर्तबा ये है कि हम कम अज़ कम ऐसा किरदार ना अपनाएं कि लोग दीन से मुतनफ़िर हों। एक है दीन की तरफ लोगों को लाना, एक है लोगों को दीन से बेजार करना। अगर हमारा अमल, हमारा किरदार ऐसा हो कि जिससे लोग ये फैसला करें कि जिस दीन का पैरोकार इस अमल का मालिक है, उस दीन से हमें क्या सरोकार है, तो हमें चाहिए कि हम फ़कत गुफ्तार के गाजी न बने बल्कि किरदार के गाजी बने, ताकि हम दीन मुबीन इस्लाम और उसकी तालीमात को इंसानियत तक पहुँचा सकें, जो कि नुस्ख़ा हिदायत है, और उसी में इंसानियत की
فلاح و رستگاری. بے شک بے شک. مولانا عزیز حضرت قاضی صاحب یہ آپ نے بھی فرمایا اور مولانا انیس الحسنین خان صاحب نے بھی, علماء سے ہم سنتے ہیں رسول پاک کی 40 سال کی زندگی, اگر پوری آپ کی 63 سال کی زندگی دیکھیں تو غالب حصہ تو وہی ہے نا 40 سال کا, جس میں آپ نے اپنے کردار سے تبلیغ کی. قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ بات کہتے کیوں جو آپ کرتے نہیں. ابھی مولا علی کا قول بیان کیا. اسلام کی بنیادی تعلیمات تو یہی ہیں, تو یہ کہاں سے وہ سرا جو ہے وہ ہمارا غائب ہوا. اس وقت بہرحال اگر ہم برا نہ مانیں تو مسلم سوسائٹیز یا ہماری سوسائٹیز میں کردار و عمل کا یہ جو بود ہے, جو دوری ہے, یہ نظر آتا ہے. یہ کیسے ہمارے اندر سرایت کر گئی ہے؟ ایک تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ قرآن و سنت سے دوری ہے, پتہ ہے سب, عمل نہیں ہو رہا. دوسرا میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ دوسرا اپنے آپ پر یہ قانون اپلائی کرے, خود اس پر عمل کرے, میں خود نہیں کروں گا. یہ ایک وجہ سب سے بڑی بنتی ہے کہ سب سے پہلے میں خود عمل کروں. بالکل. اب سب سے بڑی یہ کہ دیکھیں 1,24,000 سے کم بیش انبیاء مرسلین کائنات میں گزرے ہیں. کسی نبی یا رسول کی وہ تعلیمات یا ان کے زندگی کے جو حیات خدمات وہ اس طرح زندہ نہیں ہے ہمارے سامنے موجود جس طرح رسالت مآب علیہ السلام. بالکل صحیح. یہ تو ایک مسلمان کے لیے بہت بڑی خوش قسمتی ہے. باقی نبیوں کو جو ذکر قرآن کریم میں ہے وہ ہے, باقی تو آسمانی کتابیں بھی وہ اصل حالت میں نہیں ہیں. اب دیکھیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فتح مکہ کا دوسرا دن ہے. حضور کی سیرت کا اگر یہ واقعہ ایک دیکھا جائے کہ کیسے حضور نے تبلیغ فرمائی اور کیسا انداز اپنایا کہ ابن عمیر آپ کو قتل کرنے کے لیے آ رہا ہے. کعبۃ اللہ میں وہ بالکل داخل ہو چکا ہے اور رسالت مآب علیہ السلام کعبۃ اللہ شریف کا طواف کر رہے ہیں. جو ہی آپ کی نگاہ اس پر پڑی فوراً کہا کہ یہ ابن عمیر آ رہا ہے. تو جو احباب قریب تھے انہوں نے کہا جی واقعی ابن عمیر ہے, تو لیکن یہ کسی اچھی نیت سے نہیں آ رہا, کہا اس کو آنے دو. قریب آیا تو نبی کریم علیہ السلام نے اب دیکھیں کہ ادعو الی سبیل ربی کا بالحکمہ, حکمت سے والموعظۃ الحسنہ, کہ محبوب آپ نے اللہ کی طرف بلانا ہے تو اچھے ایک واضح نصیحت سے. تو نبی کریم علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ تم کس لیے آئے؟ تو کہتا میں بھی کعبۃ اللہ کا طواف کرنے کے لیے, خدا کا نام لینے کے لیے. حضور مسکرائے, فرمایا نہیں تو اچھی نیت سے نہیں آیا اور قریب ہوا. تو وہ کہتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے اپنا دست اقدس میرے سینے پر رکھا, بس رکھنا تھا کہ کائنات میں وہ سب کچھ تبدیل ہو گیا کہ مجھے پتہ ہی نہیں لگا کہ میں کس کو قتل کرنے کے لیے آیا ہوں, کس کے لیے آیا ہوں. کہ جو کائنات میں مجھے سب سے زیادہ معاذ اللہ مغضوب یعنی جو سب سے زیادہ نفرت والی شخصیت لگ رہی تھی, حضور کا دست اقدس پھیرنا تھا میرے سینے پر, تو کائنات میں سب سے زیادہ مجھے محبوب حضور ہی نظر آ رہا ہے. ہم ایک بریک لینے اسی خوبصورت روایت کے ساتھ. بالکل ماشاءاللہ. ناظرین بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ٹاپک آپ ہم کے سامنے ہے, معزز علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آج کا ہمارا موضوع اور بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں تو یقیناً ہم اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. جی عادل صاحب. جناب مولانا انیس الحسنین خان صاحب, میں ایک روایت پڑھ رہا تھا امام جعفر صادق علیہ السلام کی کہ ان کے کوئی جو ان سے فیضیاب ہونے والے کہتے ہیں کہ مولا میں کہیں جا رہا ہوں تو مجھے نصیحت کیجیے, اور کچھ ایسے الفاظ بھی تھے, لگتا تھا کہ وہ تبلیغ کے حوالے سے نصیحت چاہ رہے ہیں. تو امام انہیں کہتے ہیں کہ تبلیغ ضرور کرو لیکن زبان سے نہیں. تو پھر انہوں نے ظاہر ہے کہ حیران ان نظروں سے دیکھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو آپ نے پھر وضاحت کی کہ تبلیغ اپنے کردار سے کیجیے. بالکل ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی یقیناً اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری تبلیغ مؤثر ہو, ہر مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اس کے گھر میں ایک اسلامی ماحول ہو, اس کے بچے نماز کی طرف راغب ہوں. اگر وہ لوگ بچوں کو کہے گا نماز پڑھیں, قرآن پڑھیں, لیکن خود وہ کام نہیں کرے گا تو بچے بھی اس کو ایک مذاق سمجھیں گے, اس کو سنجیدہ نہیں لیں گے.
بجائے اس کی کہ وہ بچوں کو کہے کہ نماز پڑھو، عملاً ان کے سامنے نماز پڑھے. خود جب نماز پڑھے گا تو بچوں کو یہ پیغام جائے گا کہ اس کی نظر میں خود اس پر ایمان ہے. میں یوں کہنا چاہوں گا کہ اگر انسان فقط لوگوں کو کہے لیکن خود اس پر عمل نہ کرے تو یہ سمجھ جاتا ہے کہ خود اس پر ایمان ہی نہیں رکھتا. ہمیں پہلے ایمان ہونا چاہیے، ایقان ہونا چاہیے. پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہمیں دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس پر مکمل ایقان ہو، ایمان ہو کہ یہی ہمارے لیے وسیلہ نجات ہے. پھر ہم دوسروں تک اس کو پہنچائیں. تو اگر ہم یہ دیکھیں کہ دین اسلام، اگرچہ دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس کے احکام ہوں، عقائد ہوں یا اخلاقیات کا پہلو، سب کے سب بہترین اور ایک منطقی بنیادوں پر قائم ہے، عقلی بنیادوں پر قائم ہے. لیکن دین اسلام کی کامیابی کا راز فقط یہ نہیں ہے کہ دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ منطقی ہیں، برہان اور استدلال پر قائم ہے، بلکہ اس میں جو بہت بڑا حصہ اور کردار ہے وہ خود اس دین کی تبلیغ کرنے والوں کا اخلاق حسنہ اور ان کا کردار ہے. پیغمبر اکرم خود فرماتے ہیں انی بعثت معلما، میں لوگوں کو سکھانے والا مبعوث کیا گیا ہوں. یعنی میرا مقصد یہ ہے کہ میں لوگوں کو سکھاؤں. لوگوں کو سکھانے سے پہلے خود پیغمبر اکرم نے اس پر عمل کر کے لوگوں سے اپنا کردار کا لوہا منوایا. لوگوں نے یہ تصدیق کی کہ آپ صادق اور امین ہیں. ہمیں بہت سے واقعات خود پیغمبر اکرم کی زندگی میں اور ان کی آل اطہار کی زندگی میں ملتے ہیں. چنانچہ ایک شخص شام سے آتا ہے، امام حسن مجتبیٰ کو جب دیکھتا ہے تو حضرت کے بارے میں جو اس کی زبان پہ آیا اس نے کہہ دیا. حضرت خاموش ہو کر سنتے رہے. جب وہ اپنی بات کہہ چکا تو حضرت نے بڑے نفیس انداز میں اس سے کہا، کیونکہ وہ پروپیگنڈے سے متاثر تھا اور حضرت کے بارے میں جانے اس نے کیا سن رکھا تھا کہ آپ کا کردار کیا ہے. حضرت نے فرمایا تو مجھے مسافر معلوم ہوتا ہے، اگر تیرے لیے زاد راہ کی ضرورت ہے میں زاد راہ دے سکتا ہوں. اگر تیرے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے تو حسن مجتبیٰ کو اللہ نے وسیع گھر عطا کیا ہے. اگر تجھے سواری کی ضرورت ہے تو تجھے سواری دے سکتا ہوں. جو اس نے حضرت کا یہ اخلاق دیکھا، حضرت کے قدموں میں گر کر کہنے لگا اگر اس سے پہلے مجھ سے پوچھا جاتا کہ اللہ کی اس کائنات میں سب سے زیادہ منفور شخص کون ہے آپ کی نظروں میں تو میں آپ کا نام لیتا. لیکن اس لمحے اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ اللہ کی اس کائنات میں آپ کا سب سے زیادہ محبوب شخص کون ہے میں آپ کا نام لوں گا. یہ وجہ کیا تھی اس کی تبدیلی کی کہ اگر حضرت اس کو مقابلہ میں مثل کرتے اور اس کو جواب دیتے تو اس کو یہ یقین نہ ہوتا کہ یہ شخص دین کی تعلیمات پر خود عامل ہے. حضرت نے عملی طور پر اسے بتایا کہ دین میں تحمل ہے، دین میں بردباری ہے. دین میں اگر آپ کے ساتھ کوئی شخص بد اخلاقی کرے تو اس کا جواب اینٹ کا جواب پتھر سے یہاں نہیں دیا جاتا، بلکہ وہاں پر اخلاق حسنہ کے ذریعے، اخلاق کریمہ کے ذریعے آپ اس شخص کو اخلاقی طور پر شرمندہ کر سکتے ہیں اور اسے اپنے موقف سے ہٹا کر حقیقی موقف جو دین اسلام کا موقف ہے اور دین کی تعلیمات اس کی طرف لا سکتے ہیں. سبحان اللہ. جناب مولانا عزیز حضرت قادری صاحب، میں مولا کائنات امیر المومنین امام المتقین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا ایک قول پڑھ رہا تھا نہج البلاغہ میں، جس کا مفہوم ہے کہ جب علم آتا ہے تو وہ عمل کو دعوت دیتا ہے، اور جب عمل اس کی دعوت پر لبیک نہیں کہتا تو علم بھی رخصت ہو جاتا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ تبلیغ کرنا چاہتے ہیں اور کسی بھی معاملے میں معارف دینی کے معاملہ ہو یا اخلاقیات کا معاملہ ہو، جب وہ خود اس پر عمل پیرا نہیں ہوتے تو خود وہ جو علم کی روح ہے ان سے بھی نکل جاتی ہے. یعنی اپنی علمی ترقی کے لیے بھی اور اپنے آپ کو سنوارنے کے لیے بھی سب سے پہلے تقاضا یہی ہے کہ جو علم آئے اس پہ خود عمل کرے گا. دیکھیں کہ سب سے زیادہ اگر عالم اسلام میں خطرناک گروہ گزرا ہے خوارج کا. صحیح. مولا علی علیہ السلام کا آپ نے ذکر کیا. اب کیا خوبصورت اسلوب تھا آپ کا دعوت و تبلیغ کا. جنگ بھی ہوئی ان سے. ہمارے قبلہ عالم فخر اسلام ڈاکٹر پی سی عبدالقادر شاہ صاحب گیلانی فرماتے ہیں کہ حرورہ کے مقام پر عراق میں 18,000 قرآن کے عالم، چھوٹے موٹے مولانا نے قرآن کے عالم، جن کا اجماع ہوا اس بات پر کہ مولا علی معاذ اللہ کافر ہے. یہ نظریہ ہے. اب اتنے بڑے یعنی وہ خطرناک خوارج عقائد رکھنے والے، لیکن مولا کائنات جب ان سے بات کرنے کے لیے گئے انہوں نے آگے سے قرآن اٹھا لیا کہ یہ ہمارے پاس قرآن ہے، قرآن کریم فیصلہ کرے گا. اس وقت آپ نے فرمایا یہ تمہارے ہاتھوں میں ہے قرآن،
یہ قرآن صامت ہے، یہ تفسیر کی ضرورت ہے اس کے لیے، لیکن میں قرآن ناطق ہوں۔ پھر اگلا جملہ جو مولا کائنات نے ارشاد فرمایا کہ قرآن کریم تمہارے گھروں میں نازل نہیں، یا خوارج کے گھروں میں، یہ آل محمد آل بیت طاہر کے گھروں میں نازل ہوا ہے، اور جس طرح قرآن کریم کو ہم جانتے ہیں وہ تم اس طرح نہیں سمجھ سکتے۔ اور پھر مورخین نے لکھا کہ کئی اس وقت جو خوارج تھے وہ مولا کائنات کی گفتگو سے متاثر ہوئے اور پھر وہ دوبارہ وہ کیا کہتے ہیں کہ اسلام میں داخل ہوئے۔ تو اس طرح دیکھا جائے کہ آل محمد کا جو کردار، اور ہمارے ہندوستان میں خاص طور پر دیکھا جائے سب سے زیادہ جو نقشبندیہ بھی، قادریہ بھی، سربردیہ سلاسل کے اولیاء اللہ نے جو کام کیا ہے اس میں سب سے زیادہ کردار چشتیہ بزرگوں کا بھی رہا ہے۔ تو ہماری جو 3 سلاسل ہیں اپنا قادریہ، چشتیہ اور سربردیہ، ان میں حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا نام آتا ہے ہمارے شجرہ طریقت، اور وہ حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی تعلیمات کردار سے مسلمان ہوئے ہیں، چونکہ یہ کرسچین تھے، عیسائی تھے، اور جب بچپن میں ان کو بھیجا اپنا ایک راہب کے پاس، عالم کے پاس ان کے والدین نے پڑھنے کے لیے، تو اس نے سب سے پہلا سبق پوچھنا چاہا کہ تم گھر میں کتنے افراد ہو؟ اس نے کہا میں ہوں، میری ماں ہے، میرے باپ میں والد ہے۔ انہوں نے کہا 3 ہو تو تسلیت کا عقیدہ کہ 3 خدا ہیں، پھر تو تمہارا عقیدہ ہونا چاہیے 3 خداؤں والا، جن میں ایک عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ خدا یا خدا کے بیٹے ہیں۔ اس وقت اس نے کہا، حضرت اپنا معروف کرخی جو اس وقت حالانکہ وہ بچے تھے، عیسائی گھر میں پلے، لیکن وہ خدا کی طرف سے ایک ودیت ہوتی ہے، ایک سلسلہ کا، انہوں نے کہا نہیں خدا تو ایک ہی ہونا چاہیے۔ اس نے تھپڑ دے مارا، گھر بار چھوڑ دیا۔ والدین دعائیں مانگتے رہے کہ بیٹا ہمارا ایک ہی ہے، اگر بیٹا آ جائے تو جس مذہب پر ہوگا ہم اس مذہب کو قبول کر لیں گے، ہم اس دین کو قبول کر لیں گے۔ بس اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ آپ کے وہ کیا کہتے ہیں مقدر بدلے کہ ایک کرسچین غیر مسلم تھے تو حضرت امام علی رضا علیہ السلام سے آمنا سامنا ہوا، آپ کے وہ صحبت پائی، کردار کو دیکھ کر آپ نے اسلام قبول کیا کہ آج نہ صرف ہندوستان بلکہ عالم اسلام میں حضرت جو ہمارے جو اولیاء اللہ کے سردار ہیں، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی بغدادی الحسنی والحسینی رضی اللہ عنہ، ان کے سلسلے کے مرید ہیں۔ تو دیکھا جائے تو یہ بھی ائمہ اہل بیت کا ایک کردار تھا کہ جس کردار کی وجہ سے آج تصوف، اور دیکھا آج دیکھیں کہ تصوف سے بھی ہماری دوری ہے، قرآن و سنت سے بھی، اہل بیت اطہار اہل حق کے جو اپنا کیا کہتے ہیں کردار، ان سے بھی دوری، اور دیکھا جائے تو صوفیاء ان کی بھی۔ ہندوستان میں تو اگر اسلام پھیلا ہے تو وہ صوفیاء کے ذریعے، ان کے کردار کے ذریعے۔ یہ میرا اگلا سوال بھی مولانا انیس الحسنین خان صاحب سے یہی ہونے والا تھا، جس کا آپ نے گویا لنک دے دیا، کہ آپ یہ دیکھیں کہ اسلام پہ جو الزام لگاتے ہیں مستشرقین کے تلوار سے پھیلا، لیکن جب دلائل کی بات ہو تو پھر وہ ٹھہر نہیں سکتے۔ بلکہ میں دیکھ رہا تھا علامہ اقبال کے جو استاد تھے بڑے مشہور پروفیسر آرنلڈ، انہوں نے اقبال کی بڑی تربیت کی، انہوں نے اس پہ پوری ایک کتاب لکھی ہے کہ اسلام کردار سے پھیلا، یعنی اقبال بھی اگر کسی سے متاثر تھے تو وہ معمولی انسان نہیں تھا، انگریز تھا، لیکن اس کی پوری کتاب ہے اس بات پہ کہ اسلام تلوار سے نہیں بلکہ کردار سے پھیلا۔ تو اگر ہم بر صغیر کی بات کریں تو صوفیہ نے اسلام پھیلایا، انہوں نے تو پھیلایا ہی اپنے کردار سے ہے۔ تو میرا پھر دونوں علماء سے سوال ہے کہ ہمارے معاشرے میں تو یہ ہماری جس کو کہتے ہیں کہ فطرت میں داخل ہو جانا چاہیے کہ جو کہیں وہی کریں اور پہلے کریں پھر کہیں۔ یقیناً جس طرح آپ نے فرمایا کہ بعض اوقات ہمیں اس قسم کے طعنے کا سامنا کرنا پڑتا ہے، شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ کیونکہ ہمارے ہاں بعض ایسے واقعات ہیں کہ جو واقعاً تاریخ میں بڑے مؤثر ثابت ہوئے اور دین کے پرچار میں ان کا ایک بڑا کردار ہے، جیسے حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی شجاعت ہے اور آپ کی تلوار ہے جس کا تذکرہ زبان زد خاص و عام ہے، یقین اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن وہ بھی معرفت خدا میں ڈوب کر امیر المومنین تلوار چلایا کرتے تھے۔ انہیں ایسا نہیں تھا کہ وہ تو آپشن دیتے تھے کہ چلے جاؤ یا اسلام قبول کر لو، نہیں کرتے تو سامنے سے چلے جاؤ۔ آقا صاحب ہمیں ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد ہم آپ کی گفتگو وعدہ رہا متصل کریں گے انشاءاللہ ضرور کی۔ اور ناظرین بہت ہی خوبصورت ماشاء اللہ سے گفتگو کا سلسلہ جاری، بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد یہ سلسلہ اسی طرح سے جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہے گا۔ ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔
बैक नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। सच की इस फैमिली में आपको पता है ख़ुसूसी हमारी नशरात का सिलसिला जारी है। बहुत ही खूबसूरत हमारा आज का टॉपिक, मुअज़्ज़िज़ उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद है, तो यकीनन इस खूबसूरत सेगमेंट को हम आगे बढ़ाते हैं। अब्दी साहब जी, मौलाना अनीसुल हसनैन खान साहब किरदार की पुख्तगी और उसके ज़रिए जो तबलीग की जाती है उसकी मजबूती के हवाले से बिल्कुल कर रहे हैं। जी यकीनन अगर हम चाहते हैं कि तबलीग मौसर हो और हमारा पैगाम लोगों तक मौसर अंदाज में पहुँचे और लोग भी उसको अपनाएं और उस पर अमल करें, तो हमें अपने आमाल में इखलास पैदा करने की ज़रूरत है। मैं यूँ कहना चाहूँगा कि इल्म अमल से भी ज़्यादा मुहिम तर मरहला इखलास का है। चुनांचे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस नक़ल हुई है, फरमाते कि अन्नासु कुल्लुहुम हालिकून इल्लल आलिमून, सब लोग हलाक होने वाले हैं मगर आलिम। फिर फरमाते हैं सब आलिम हलाक होने वाले हैं मगर वो लोग जो आमिल हैं। फिर फरमाते हैं वल आलिमूना हालिकून इल्लल मुखलिसून। क्या बात है, क्या खूबसूरत। यानी इल्म भी काफ़ी नहीं है, अमल भी काफ़ी नहीं है, बल्कि इखलास भी ज़रूरी है। इखलास है अमल में इखलास, यानी जो काम इंसान करे उसमें मुखलिस हो। जब तक उस काम में मुखलिस नहीं होगा उसमें तरक्की नहीं होगी। चुनांचे अमीरुल मोमिनीन भी इरशाद फरमाते हैं कि अमल करना आसान है लेकिन उस अमल को खालिस बनाना, क्या बात। उसमें मिलावट ना हो, मिलावट से पाक करना उसे ये ज़्यादा मुश्किल है। अगर हम चाहते हैं कि पैगाम दीन मौसर अंदाज में लोग तक पहुँचे, तो हमें अपने उस मिशन के साथ, अपने उस काम के साथ, अपने उस पेशे के साथ हमें मुखलिस होना पड़ेगा। जब तक हम मुखलिस नहीं होंगे उस वक्त तक हमारा पैगाम लोगों तक मौसर अंदाज में नहीं पहुंच सकेगा। ये इखलास अमल है जो आपके अमल में वजन पैदा करता है। मौलाना रूमी ने भी कहा था ना क्या कि अज़ली आमोज़ इखलास अमल, अगर इखलास अमल जानना है। हम वापस आते हैं मौलाना साहब की तरफ, लेकिन जो आप, मुझे ऐसे लग रहा है कि आप किचन की जानिब जाना चाह रहे हैं। किचन की जानिब हम जरूर जाना चाह रहे हैं, क्योंकि वो तो मेरा भी फेवरेट सेगमेंट है। बिल्कुल, हम सबका फेवरेट है और मेरे ख्याल से आज हमारे उलमा कराम का फेवरेट भी होना चाहिए, क्योंकि मीठा जो है वो बनाया जा रहा है हमारे किचन। आपने उलमा कराम को मीठे से रिलेट कर दिया। बिल्कुल, क्योंकि हमारे उलमा कराम माशाल्लाह इतनी मिठास के साथ इतना खूबसूरत मौजू बयान करते हैं। बिल्कुल। इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारा किचन का जो सेगमेंट है वो स्पॉन्सर होता है। जी ज़ैनब, कहाँ तक पहुँची हमारी आज की मीठी रेसिपी? जी बिल्कुल बेक हो गई है, मैंने इनकी प्रेजेंटेशन भी कर दी है। बहुत जबरदस्त, प्रेजेंटेशन ही जबरदस्त है, वाह। जी, इसकी कंप्लीट रेसिपी बता देना नाज़रीन को। इसके लिए सबसे पहले मैं थोड़ी सी टिप्स दूंगी बेकिंग के लिए। अच्छा। बेकिंग के लिए सबसे पहले आपने अपने पैन को ग्रीस करना है, ठीक है, जिसमें आपने चीज़ें बेक करनी। आपके सारे पैन, जो बर्तन आप यूज़ करेंगे वो ड्राई होने चाहिए। अच्छा। दूसरी बात ये कि आपके पास ये मेजरमेंट्स कप होने चाहिए, और ये बेकिंग में ये होता है कि ज़रा सा भी ऊपर नीचे हो जाए, खिलौनों की तरह कप है, तो वो क्वांटिटी ज़रा सी ऊपर नीचे हो जाए तो आपकी बेकिंग ख़राब हो जाएगी। तो उसका बहुत ख्याल रखना पड़ता है बेकिंग में, क्वांटिटी का बहुत ख्याल। दूसरी बात ये कि आपके एग्स, बटर, मिल्क सब रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। ठंडे होंगे तो वो भी ठीक नहीं रहेगा, ख़राब हो जाएगा। तो ब्राउनीज की रेसिपी मैं बताती हूँ। ब्राउनीज के लिए मैंने 4 अंडे लिए, 1 कप मैंने चीनी ली थी पाउडर या आइसिंग शुगर ले लें, 1 कप मैंने ऑयल लिया था, और 2 टेबलस्पून मैंने बेकिंग पाउडर लिया था, और 1 कप मैंने मैदा लिया था। अंडों और चीनी को मैंने एक बोल में मिक्स बीट कर लिया था अच्छे तरीके से, वो फ्लफी से हो गए। उसके अंदर मैंने 1 कप ऑयल ऐड करके सिर्फ आधे मिनट के लिए मैंने इसको दोबारा बीट किया। उसमें मैंने अपने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को स्ट्रेन करके थोड़ा थोड़ा करके ग्रेजुअली डाल के फोल्ड किया अच्छे तरीके से। उसको पैन के अंदर डाल के मैंने 200 टेम्परेचर पे 25 से 30 मिनट के लिए बेक होने चाहिए। 25 से 30 मिनट, और उसके बाद हमारा ये हमारी ब्राउनीज रेडी हो चुकी है, और जिसको हम इफ्तार में एंजॉय कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया ज़ैनब, इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से आप हमारे साथ हैं। डेली इतनी ज़बरदस्त रेसिपी हमारे लिए और नाज़रीन के लिए लेकर आती हैं, बहुत शुक्रिया। जी अब्दी साहब, मैं चाह रहा हूँ कि मौलाना अनीसुल हसनैन खान साहब अपनी बात मुकम्मल कर लें, और एक बड़ी ही खूबसूरत हदीस आपने सुनाई। मैं चाह रहा हूँ उस हदीस के जो अल्फाज हैं, उर्दू अल्फाज, कम अज कम एक दफ़ा, और इतनी खूबसूरत हदीस है कि अगर इस पे अमल पैरा हो जाए, वाकई मुआशरा हमारा बन संवर जाए। नो डाउट। जी यकीनन अहादीस नबवी हों या इम्मे अतहार की अहादीस हों, उसी कुरान मजीद ही की तफसीर है। जी, और उसके मुताबिक हमें अपने अमाल को ढालने की ज़रूरत है।
امیر المومنین سے ایک اور حدیث میں عرض کرنا چاہوں گا، کوئی کم حدیث سے، بلکہ اس سے پہلے ایک آیت عرض کرنا چاہوں گا. ہود علیہ السلام سے نقل ہے، قرآن مجید کی آیت ہے ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین. میں اللہ تعالیٰ کے پیغام کو تم تک پہنچانے والا ہوں اور اپنے اس پیغام میں تمہارا خیر خواہ ہوں، ہمدرد ہوں. یعنی اخلاص پایا جاتا ہے، میں خلوص کے ساتھ اس پیغام کو پہنچانے والا ہوں. میں یوں کہنا چاہوں گا کہ بلکہ اخلاص کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ انسان ہمدرد ہو، خیر خواہ ہو. جب تک ہمیں معاشرے سے، اپنے افراد سے محبت نہیں ہوگی اس وقت تک ہم ان کی اصلاح نہیں کر سکتے. یعنی اچھے مبلغ ہم نہیں بن سکتے. اگر ڈاکٹر کو مریض سے محبت نہ ہو، ڈاکٹر کو مریض سے محبت ہونی چاہیے، اس کے مرض سے نفرت ہونی چاہیے. جو معاشرے میں رائج بیماریاں ہیں، گناہ ہے، معصیت، ہمیں اس سے نفرت ہونی چاہیے لیکن گناہگار سے نفرت نہیں ہونی چاہیے. چنانچہ پیغمبر اکرم کی سیرت طیبہ اور ائمہ اطہار سے بھی ہمیں یہی ملتا ہے کہ اخلاص پایا جاتا تھا، ہمدرد تھے. اگر میں یوں کہنا چاہوں کہ پیغمبر اکرم کی سب سے بڑی خصوصیت یہ تھی تو وہ امت کے ہمدرد تھے، امت کے خیر خواہ تھے، خیر خواہ تھے، یعنی ان کے لیے خیر چاہتے تھے. اور ان کے لیے خیر اسی میں تھی کہ وہ دین اسلام کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو جائیں. اور پھر ہمیں ہر مرحلے پر رہنمائی فرمائی. امیر المومنین بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ ایھا الناس لا احثکم علی طاعۃ الا اسبقکم الیہا. میں نے آج تک تمہیں کسی بھی طاعت پر، نیک کام پر وادار نہیں کیا، نہیں ابھارا، نہیں اکسایا، مگر یہ کہ میں نے تم سے پہلے خود اس کام کو انجام دیا. میں نے آج تک تمہیں کسی معصیت سے منع نہیں کیا مگر یہ کہ میں نے پہلے خود اس کو ترک کیا ہے. آج تک کسی شے کا میں نے تمہیں امر نہیں کیا مگر یہ کہ میں نے خود پہلے اس کو اپنایا ہے. یہی وجہ ہے کہ رسول خدا کی وہ حدیث کی جس طرف آپ نے اشارہ فرمایا، میں اس کے ترجمہ خدمت میں عرض کر دوں. حضرت فرماتے ہیں کہ سب لوگ ہلاک ہو جائیں گے مگر جن کے پاس علم ہوگا. پھر فرماتے ہیں جن کے پاس علم ہے وہ بھی ہلاک ہو جائیں گے مگر وہ لوگ جو اس پر عمل کرنے والے ہیں. یعنی علم کافی نہیں ہے بلکہ عمل ضروری ہے. پھر فرماتے ہیں والعاملون ہالکون الا المخلصون. علم اور عمل بھی کافی نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عمل میں اخلاص بھی ضروری ہے. اور جب ہم اخلاص کہتے ہیں ایک جملے میں ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں، یعنی ہمارا عمل خالص ہو. خالص ہو اس سے مراد کیا ہے؟ یعنی فقط اور فقط خدا کے لیے ہو، ریاکاری کے لیے نہ ہو، اپنی تعریف و تمجید کے لیے نہ ہو، اپنی ثنا کے لیے نہ ہو، دکھاوے کے لیے. بس ہمارا ٹائم تو اب کم ہی ہے. جناب مولانا عزیز حیدر صاحب سے رہنمائی لیں گے اور پھر میرا خیال آخری کلام کی طرف جائیں گے. جی، آج کے پوری گفتگو کا خلاصہ بھی آپ بیان کر دیجئے. اور جیسے آپ خود علماء نے فرمایا، اسلام کا تو اس بات پر بہت زیادہ زور ہے. ابھی آیات بھی آپ نے سنائی، احادیث بھی سنائی، مولا کائنات کے اقوال بھی سنائے، ان کی احادیث بھی. تو پھر کی کیا ہے ہمارے معاشرے میں؟ اگر ہم حقیقت پسندانہ جائزہ اپنے معاشرے کا اپنا لیں، ایسا ہم کر تو نہیں رہے. اور اسی لیے پھر اسلام کی اس طرح سے پوری دنیا میں ہم اس کا ایک فکری اور روحانی غلبہ بھی اسلام کا نہیں ہو پا رہا. اس کی بنیادی وجہ دیکھیں قرآن کریم نے بڑا خوبصورت ایک بات بیان کی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون. تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو تم خود کرتے نہیں. بالکل صحیح. میٹھے سے میں ایک ریلیٹڈ بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کو میٹھا پسند تھا، خاص طور پر شاید مبارک، یہ بڑی اہم واقعی روایت سنانے والا کھجور بھی. جی جی. لیکن ایک دفعہ ایک خاتون ایک بچے کو لائی صحابیہ، تو آ کر کہنے لگی کہ یا رسول اللہ علیہ السلام یہ میٹھا بڑا کھاتا ہے. حضور کو خود پسند ہے میٹھا. بالکل بالکل. لیکن نبی کریم علیہ السلام نے، چونکہ وہ جو صحابہ یا صحابیات سمجھتے تھے کہ بچہ ہماری بات نہ مانے، حتیٰ کہ جانوروں کے متعلق بھی وہ سمجھتے تھے یہ بگڑا ہوا کو اگر جانور ہے، لیکن حضور رسالت مآب علیہ السلام کی بارگاہ میں لے آئیں، یہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. تو انسان بچہ ہے. بالکل. تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے حضور کو وصیت فرمائے یا نگاہ کرم یہ کم کھجور کھائے یا میٹھا کھائے. لیکن نبی کریم علیہ السلام فرمایا کل آنا. صحیح. ام المؤمنین سید عائشہ سلام اللہ علیہ بھی حیران رہی اس بات پر کہ کل آنا، یہ حضور نے ارشاد فرمایا. دوسرے دن وہ خاتون پھر اس بچے کو لائی. حضور نے بڑے پیار سے اس بچے کو سمجھایا. پھر پوچھا گیا یا رسول اللہ علیہ السلام کل آپ نے یہ بات نہیں فرمائی، یہ بات آپ کل بھی ارشاد فرما سکتے ہیں. حضور فرمایا کل میں نے خود میٹھا کھایا ہوا تھا. حالانکہ حضور کا ہر عمل
वही इलाही के मुताबिक है। यानी वो रसूल सुभान तो अल्लाह, मीठा खाना माज़ नबी के लिए कोई आपकी बात नहीं थी, लेकिन कैसा खूबसूरत एक यानी उसलूब दिया कि अगर कुछ देर पहले भी कुछ काम किया हो और वो आदमी ज्यादा ना करता हो, लेकिन कुछ देर पहले किया हो, तो उसके हवाले से भी अगर नसीहत करेगा तो वो जिसको कहते हैं कि उसका असर नहीं होगा। इतनी खूबसूरत तालीमात इस्लाम की, मेरा ख्याल है खुदा करे हम इन बातों को समझें और फिर अपने आप को संवारें, अपने ऊपर इन तालीमात को नाफिज करें। ये गारंटी है इस बात की कि उसके बाद जब हम तबलीग करेंगे या किसी की इस्लाह करेंगे या मुआशरे की इस्लाह के लिए निकलेंगे, हो जाएगी इंशाअल्लाह। बेशक इंशाअल्लाह। यकीनन ब्रेक की जाने बढ़ना है, इफ्तार की ब्रेक है। अपने उलमा कराम का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं, बेहद शुक्रिया। वक्त इफ्तार है, वक्त कबूलियत भी है, तो यकीनन हम सबको अपनी दुआ में शामिल रखिएगा। ब्रेक की जाने बढ़ने से पहले खूबसूरत सा कलाम आबिद साहब हम ज़रूर सुनना चाहेंगे। सैयद अजहर शाह साहब हमारे साथ हैं जी, बिस्मिल्लाह कीजिए। बात इस्लाम में किरदार की हो रही है, तो मैं जिस हस्ती ने हमारे मोअज़्ज़ज़ उलमाए कराम, मैं आपकी खुसूसी शफ़क़त चाहता हूँ कि जिस हस्ती ने इस्लाम में परवान चढ़ाने के लिए अपना किरदार अदा किया, मेरा यहाँ बैठे बैठे आपकी खूबसूरत गुफ्तगू मोहतरम अज़हर लियाबी साहब की भी सुनकर ये दिल चाहा, मेरे दिल की आवाज़ ने ये कहा, निगहबाने नबी सरवर अबू तालिब की हस्ती है, निगहबाने नबी सरवर अबू तालिब की हस्ती है। वो पिदरे है दरो सफदर अबू तालिब की हस्ती है कि जिनके घर में सुल्ताने दो आलम परवरिश पाए, कि जिनके घर में सुल्ताने दो आलम परवरिश पाए, वो कितनी आलाओ बरतर अबू तालिब की हस्ती है। वो कितनी आलाओ बरतर अबू तालिब की हस्ती है। आप दोनों हजरात की खुसूसी शफ़क़त चाहता हूँ, हाँ, कि जिनकी नस्ल का हर फर्द है करार मैदान में, कि जिनकी नस्ल का हर फर्द है करार मैदान में, वो हो अकबर या हो असगर अबू तालिब की हस्ती है। वो हो अकबर या हो असगर अबू तालिब की हस्ती है। और मक्तार करता हूँ, वो जो अजदाद से ही हाँ मिले ईमान है ठहरी, वो जो अजदाद से ही हाँ मिले ईमान है ठहरी। अरे ओ रासिखो अज़हर अबू तालिब की हस्ती है, निगहबाने नबी सरवर अबू तालिब की हस्ती है। माशाल्लाह क्या खूबसूरत कलाम। एक दफ़ा फिर हमारे मुअज़्ज़िज़ उलमा कराम का हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। इतना खूबसूरत आबिद साहब आज का मौजू और इतनी खूबसूरत गुफ्तगू रही, उलमा ने हक अदा कर दिया इस मौजू का, और जिसकी हमारे मुआशरे को ज़रूरत भी बहुत है।
नो डाउट। और हम हमारे आज के नातमा सैयद अजहर शाह साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं माशाल्लाह से इतने खूबसूरत कलाम। और चूँकि ब्रेक की जाने बढ़ना है, नाज़रीन ब्रेक की जाने बढ़ने से पहले ये ज़रूर याद दहानी करवाना चाहूँगी कि हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन की पूरी टीम को आपने अपनी दुआओं में शामिल रखना है और सच टीवी की पूरी मैनेजमेंट को भी अपनी खुसूसी दुआओं में शामिल रखना है, क्योंकि आप सब कहते हैं कि वक्त इफ्तार जो है ये वक्त कबूलियत भी होता है। ये तो हदीस है, हदीस के अल्फाज हैं कि वक्त इफ्तार कोई दुआ रद्द नहीं होती। ये मैंने आपको बड़ी जिम्मेदारी के साथ एक हदीस के अल्फाज में सुनाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। और यही गुजारिश करेंगे आप तमाम देखने वालों को कि लाजमी आप हम सबको अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा और इस मुल्क की अमन सलामती के लिए भी दुआ कीजिएगा। इसी के साथ एक ब्रेक की जाने बढ़ते हैं, हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। माशाल्लाह से हमारी ये खुसूसी नश्र आज जो कि सच टीवी की जानिब से ये हमारा पूरा रमज़ान में ये सिलसिला जारी है और बहुत ही इंफॉर्मेटिव हमारी ये ट्रांसमिशन जारी है, जिसमें हमारे डिफरेंट सेगमेंट्स होते हैं। इफ्तार से पहले आपने देखा हमारे उलमा कराम के साथ हमारा सेगमेंट था और बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू रही, बहुत ही खूबसूरत मौजू था। किचन का सेगमेंट उसमें था जिसमें आपको मीठी रेसिपी जो है वो हमारी शेफ़ की जानिब से आपको बनाकर दिखाई गई और रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर की गई। अब उस सेगमेंट की बारी आ चुकी है जिसका यकीनन हमें भी इंतज़ार होता है और हमारे देखने वाले आप जो हमारे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन हैं उनको भी बड़ा इंतज़ार होता है। क्विज़ का आप सब हमारा सेगमेंट है, आगाह कीजिए नाज़रीन को। जी, हमारा आपने सही कहा कि बहुत अहम भी और मकबूल भी। और आज जो यूनिवर्सिटीज हैं, नमल यूनिवर्सिटी, बिलाल अहमद बलोच और एहसन रियाज। सही। हमारी दूसरी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी कोहोटा, हमारे पाकिस्तान के एक बहुत मारूफ इदारा, मोहम्मद इब्राहिम और मोहम्मद आफाक। ये दोनों टीम्स आज पार्टिसिपेंट हैं हमारे क्विज प्रोग्राम की। नमल यूनिवर्सिटी से हम पहला सवाल करेंगे। हमारे पहले राउंड के 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम 3 क्वेश्चन करेंगे आपसे। जिस यूनिवर्सिटी से क्वेश्चन करेंगे वही जवाब देगी, दूसरी यूनिवर्सिटी जवाब नहीं देगी। फिर दूसरे हिस्से में बजर राउंड होगा, वो हम फिर वजाहत करेंगे। नमल यूनिवर्सिटी से सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहर्रात की फजीलत कुरान मजीद की किस सूरा में है? ऑप्शन सुन लीजिए, सूरह इन्फाल, सूरह अहज़ाब, सूरह बकरा। ग़ज़वा अहज़ाब। जी, सूरह अहज़ाब। हम जवाब दुरुस्त मानते हैं क्योंकि इनके जहन में सूरह ही था, लेकिन एहतियात से आपने कोई और एंकर या जज हो तो इसको गलत भी करार दे सकते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारा सवाल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी कोहोटा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली शादी किस उम्र में की? 28 साल, 23 साल, 25 साल? जी बेटा, टाइम कम है तो 23 साल। नहीं बेटा, जवाब गलत हो गया। बहुत मशहूर है कि हजरत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा से जब आपकी शादी हुई तो आपकी उम्र 25 साल थी। हजरत खदीजा की उम्र, शायद अगला सवाल आ जाए लिहाजा हम नहीं बताएंगे। नहीं बताएंगे। तो हमारे इस राउंड का दूसरा सवाल नमल यूनिवर्सिटी से। नमल यूनिवर्सिटी से, और क्योंकि हमने इनको बताया हुआ है मुताला कहाँ से करना है, लिहाजा अगर बज़ाहिर कोई मुश्किल सवाल भी लग रहा है तो वो मुश्किल नहीं है क्योंकि वो मुताले में होना चाहिए। हमने बताया कहाँ से पढ़ना है आपने। नमल यूनिवर्सिटी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा निकाह किस उम्मुल मोमिनीन से किया? हजरत सौदा, हजरत हफ्सा, हजरत आयशा? हजरत सौदा। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, बिल्कुल दुरुस्त। ये पढ़ के आए हुए हैं भाई, लगता है इन्होंने पढ़ा हुआ है।
हमारी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी की टीम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मुल मोमिनीन हजरत सौदा से कितनी औलादें थीं? ऑप्शन सुन लीजिए, कोई नहीं, 4, फिर 3, फिर 2, ये 4 ऑप्शन है। कोई नहीं। कोई नहीं, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। हमारा तीसरा और आखिरी सवाल नमल यूनिवर्सिटी से और फिर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी से भी। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपकी कौन सी ज़ौजा थी? चौथी, तीसरी, दूसरी? अगर हम आपने तीसरी। बिल्कुल दुरुस्त, क्योंकि अगर उन्होंने सवाल गौर से सुना है तो पिछले सवाल में तो कहा गया कि हजरत सौदा दूसरी थी, और सारी दुनिया जानती है कि हजरत खदीजा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहा वो पहली थी। तो ये भी अंदाजा इससे होना चाहिए, तो इसका मतलब है अलर्ट भी रहना चाहिए। अच्छा, हमारे इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी से जो अब सवाल आ गया वो हमारे पाकिस्तान याद का आ गया, क्योंकि मिक्स क्वेश्चन है ना, लेकिन ज्यादा सीरत के क्वेश्चन है। तहरीक खिलाफत के बाद हिंदू मुस्लिम फिसादात हुए, तहरीक खिलाफत बल्कि वो सारा फिर इत्तेहाद नाकाम ही उस पर हुआ। तहरीक खिलाफत के बाद हिंदू मुस्लिम फिसादात पर किस वजीर ने बरतानवी पार्लियामेंट में तशवीश का इजहार किया? यानी जो बरतानिया की पार्लियामेंट थी उसमें हिंदुस्तान पे तशवीश का इजहार किया गया। वजीर दाखिला, वजीर खारजा, वजीर हिंद, वजीर खजाना? कौन सा वजीर उठा होगा? कॉमन सेंस का सवाल। वजीर हिंद। वजीर हिंद, जबरदस्त, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, और पढ़ा भी होगा इन्होंने। हाँ। और एक कॉमन सेंस का भी सवाल है कि बरतानिया की पार्लियामेंट में या वजीर खारजा उठ सकता है या वजीर हिंद, लेकिन वजीर हिंद जब है तो फिर वही उठेगा। बहुत खूब, बहुत खूब। अब अगर आपकी इजाजत हो, जी जी बिल्कुल। अब हमारा है बजर राउंड। बजर राउंड में यह है कि जो पहले बजर बजाएगा उसका सवाल सुना जाएगा, उनको नंबर मिलेंगे, दूसरे को नहीं। अगर आपने बजर बजाया और गलत जवाब दिया तो कोई नंबर नहीं मिलेगा, नेगेटिव मार्किंग। हाँ। लेकिन अगर हमें यह मालूम हुआ कि आपको सवाल नहीं आता था, सिर्फ जल्दी बजर बजाने के चक्कर में आपने बजा दिया, -5। हाँ। और बेटा पिछले 2 दिन से ये हो रहा है, कल तो नहीं लेकिन परसों और उससे पहले, हाँ, के बजर राउंड में 5 नंबर कटने के बायस वो टीम हारी, वरना ना हार। हाँ। तो ख्याल रखेंगे। तो हमारा बजर राउंड शुरू होता है और मेरी जिम्मेदारी और ये महविश ने देखना है। आप बेटा जल्दी से बजर दबाइए, जरा पता चले आपको। आप दबाइए। 4, ठीक हो गया। तहरीक खिलाफत के बाद ये दोनों टीमों से सवाल है, नमल यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। जो बजर बजाएगा वो जवाब देगा। एक बात गौर से सुनिए कि बजर बजाने के बाद आपने जवाब नहीं देना। हाँ। आपको महविश बताएंगी कि किसकी बजर, किसकी घंटी पहले बजी है, किसकी चमक हमने पहले देखी है, फिर वो जवाब देंगे, वरना नंबर नहीं मिलेगा। तहरीक खिलाफत के बाद हिंदुओं की कौन सी जमात मुसलमानों के बर्रे सगीर से मुकम्मल खात्मे के लिए बरसरे पैकार थी? वैसे तो तकरीबन सारी हिंदू जमातें ऐसी हैं, लेकिन जिसके समझिए मंशूर में था कि मुसलमानों को खत्म करना है। कांग्रेस, लोकसभा, हिंदू महासभा? जी, स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। हिंदू महासभा, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, हिंदू महासभा। हम जब ये कहते हैं -5 होंगे तो ये कॉन्शियस हो जाते हैं, बेटा नहीं होंगे -5, वो हमें पता चल जाता है कि आपने टाइम जाया करने के लिए ये बजाया पहले, लिहाजा आप बिल्कुल खुल के बजर बजाएं, डरे नहीं। 1922 में, दोनों टीमों से हमारा सवाल, सन गौर से सुनिए। 1922 में मुहर्रम के मौके पर पाकिस्तान के किस शहर में हिंदू मुस्लिम फिसाद बरपा हुआ? जी, स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। बहुत दुरुस्त जवाब। अभी तो मैंने ऑप्शन भी नहीं मिले। तो ये लगता है पढ़ के आए हैं खूब, बल्कि दोनों पढ़ के आए हैं उन्होंने। हाँ। भी आप बेटा लग रहा है बजर बजाने में स्लो है, डरिए नहीं, -5 नहीं होंगे, वो तब होंगे जब आप बिल्कुल अनसर्टन हो और बस ऐसे ही दबा दें कि जी हमारी बारी आ जाए। सीरत नबवी,
और आज जो चैप्टर हमने दिए थे उनमें उम्महातुल मोमिनीन, आप ये जो समझेंगे कि उम्महातुल मोमिनीन से मुतालिक सवाल हैं, तो चैप्टर ही वो दिए गए थे। दोनों यूनिवर्सिटीज, हमारी नमल यूनिवर्सिटी, हमारा इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी, आपकी कौन सी ज़ौजा यानी कौन सी हमारी उम्मुल मोमिनीन ने इस्लाम कबूल करने के बाद तमाम दौलत आपके कदमों में रखी? जी, नमल यूनिवर्सिटी। हजरत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा। दोनों को जवाब आते थे बजर बजाने में। हमारी स्पेस टेक्नोलॉजी की टीम ये समझी कि पहले मशवरा कर लें फिर बजर दबाएं। उसमें तो बेटा फिर वो होगा, मुश्किल हो जाएगी। अब गौर से सुनिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी ज़ौजा को उम्मुल मसाकीन कहा जाता है? मैं ऑप्शन देता हूं, हजरत ज़ैनब, हजरत मारिया, हजरत आयशा, हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। आपकी कौन सी ज़ौजा को उम्मुल मसाकीन कहा जाता है? हजरत ज़ैनब, हजरत मारिया, हजरत आयशा, हजरत हफ्सा। और ये आपको मालूम है जवाब गलत भी हुआ तो नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन हिम्मत तो करनी चाहिए। हजरत ज़ैनब, हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और हमारी नमल की टीम बजर राउंड में भी कैच कर रही है उनको। जबरदस्त। आप ये तो जानते हैं कि हजरत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की जिंदगी में हुजूर ने कोई और शादी नहीं की। अब सवाल सुनिए जरा गौर से, क्या हजरत अली अलैहिस्सलाम ने हजरत फातिमा ज़हरा की जिंदगी में दूसरा निकाह किया? जी नमल। जी नहीं किया बेटा, आप बजर बजाने में स्लो हो गए, लेकिन कोई बात नहीं। दोनों टीमें हमारी हैं, दोनों टीमें पाकिस्तान की हैं, दोनों टीमें हमारे होनहार तलबा की हैं। बिल्कुल बिल्कुल। बजर राउंड जारी है जनाब। बिल्कुल जी, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट आपने करनी है। बिल्कुल जारी है, बिल्कुल। 1924 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का इजलास कहाँ मुनक्किद हुआ? चलें ऑप्शन दे देता हूँ, दिल्ली, लाहौर, हैदराबाद, दक्कन। जी स्पेस। जी नहीं, ये लाहौर में मुनक्किद हुआ था। ठीक, और इसमें खास बात थी इसीलिए हमने लिखा, लेकिन किताब तो आपके पास मौजूद है, आपने यकीनन 1924। विजुअल की तरफ आते हैं, बस ये खत्म कर दें, ये राउंड खत्म करते हैं, विजुअल की तरफ आते हैं। विजुअल में हम आपको एक तस्वीर दिखाएंगे और आपको सिलेबस तो दिया ही हुआ है कि हमारी कौमी शख्सियात, हमारे लीडर्स, हमारे हीरोज। अच्छा, तो ये राउंड जो है जिससे पूछेंगे, तो ये है हमारी नमल यूनिवर्सिटी के लिए। जी तस्वीर दिखाइए। जी विजुअल दिखाइए। बहुत मारूफ खातून बेगम राना लियाकत अली। बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। चलिए जी, हमारे इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। जी अगली तस्वीर। जबरदस्त। शहीद आयशा मुख्तार, मरियम। जजीज हमारे बताएं, मान लें इनकी बात, विजुअल में इन्होंने फिर जवाब सही दे दिया, पहले भी चलें हम दुरुस्त मानते हैं आपका जवाब। चलिए जनाब, हमारे कौमी हीरोज, पहले कौमी लीडर थे, अब कौमी हीरोज हमारे नमल यूनिवर्सिटी से जवाब। यूनुस खान। यूनुस खान, ये तो बड़े मजे से जवाब दिया इन्होंने मुस्कुराते हुए। चलिए जी, हमारी दूसरी टीम। अगली तस्वीर, इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। जी मोइन खान। मोइन, आगे भी बोले ना, मोइन खान। हाँ, ये खान कहते हुए कुछ डर लग रहा था। अच्छा नहीं, चलिए मोइन खान। मोइन खान, चलिए। अच्छा जी, अब हमारा फिर बजर राउंड है और 2 क्वेश्चंस होंगे। पहले तो एक इमारत है जो आपने बूझनी है कि वो इमारत हमें बताएंगे आप, और बजर राउंड है, बजर बजाना है आपने। जी लाइए जी, पहली इमारत। जी स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। ये दिल्ली में आगरा, वो ताजमहल। नहीं बेटा, ये आप शालीमार गार्डन। नहीं बेटा, आप जवाब नहीं मानेंगे। देखें, ये हमारा रूल है। दूसरी आपका वो जो पहला था ना, उसमें आधा नाम करेक्ट था, इसलिए हमने मान लिया। तो ये ब्रेक की जाने बढ़ने आप अच्छा, ब्रेक के बाद सस्पेंस आप रख रहे हैं। एग्जैक्टली, ब्रेक के बाद नाज़रीन ये सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। सो हमारे साथ फिर मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। क्विज का हमारा सेगमेंट जारी है और उसी का आगे हमारा जो अगला राउंड विजुअल्स का था वो चल रहा है। राउंड है राउंड 2, उसकी एक पिक्चर यानी बजर रहता है, बजर वाला राउंड है। बजर जो टीम बजाएगी वो जवाब देगी। तस्वीर देखनी है, इमारत है, आपने बताना है ये कौन सी इमारत है। लाइए जी इमारत हमारी। जी नमल। बादशाही मस्जिद। बादशाही मस्जिद, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। तो ये नमल यूनिवर्सिटी ने जवाब दिया है जी। अब हमारा राउंड जो नेक्स्ट राउंड है उसके 2 यानी राउंड 2 के राउंड 3 के 2 क्वेश्चंस और ये शायर आप देखेंगे और बजर राउंड ही है ये भी। जी स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। नहीं बेटा ये मोहसिन नकवी। हाँ बेटा ये आप जल्दी जवाब दे देते हैं और सोच के नहीं देते। बहुत मशहूर ज़माना शायर नासिर नकवी, मोहसिन नकवी जी। आपने नासिर काज़मी कहा ना तो मेरे जहन में इल्हाम की रिमझिम है, मदीने की फ़ज़ा है। क्या खूबसूरत उनकी ये नात थी। तो जी अब आप अगला शायर देखेंगे और जी स्पेस एंड टेक्नोलॉजी। अब सही हुआ आपका जवाब। या आपकी जिद थी कि हमने नासिर नाम लेना है, जो तस्वीर भी आए तो कोई ना कोई तस्वीर में तो नासिर काज़मी आ जाएंगे। सही। दोनों बहुत अजीम शायर मोहसिन नकवी और नासिर काज़मी। जी अब हम जजेस की तरफ आते हैं। जी जजेस अब हमें बताएं कि कौन सी टीम। मुझे लगता है मुकाबला तो बहुत सख्त रहा। बिल्कुल बहुत जी सजा सब। रिजल्ट से पहले अगर आप कुछ स्टूडेंट से या नाजरीन से कहना चाहें उसके बाद रिजल्ट अनाउंस करें। तैयारी थी माशाल्लाह आपकी, मगर वो बजर की जो एक टेक्निक है उसको फॉलो करना और उस पर विजिलेंट रहना ये बहुत ज़रूरी है। बाकी जब आप कंपटीशन के लिए आते हैं और रोस्ट्रम पर आकर खड़े होते हैं यही बड़ी बात होती है और ये बड़े हौसले की बात होती है। यही बात। और आपकी वजह से हम भी बहुत सारी चीज़ें सीख रहे हैं। तो जज की हैसियत से जब हम मार्किंग करते हैं तो माशाल्लाह नमल यूनिवर्सिटी ने 90 नंबर हासिल किए हैं। अच्छा माशाल्लाह। और स्पेस एंड टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड जी आपके 70 नंबर हैं। स्पेस को थोड़ा सा कम करें। थैंक यू। अच्छा नहीं ये माशाल्लाह बहुत अच्छे बच्चे थे ये भी और इन्होंने मुकाबला खूब किया और बस कहीं पर बजर नहीं कहीं पर जी मोहम्मद इदरीस साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत दिलचस्प मुकाबला था, बल्कि काफी उतार चढ़ाव नजर आया। ऐसे ही है। पहले राउंड में नमल यूनिवर्सिटी ने 30 नंबर लिए। अच्छा जी जी। और इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी कोहटा ने 20 नंबर लिए। फिर बजर राउंड आया, उसमें भी नमल ने चुस्ती दिखाई और 10 नंबर से जीते। विजुअल राउंड में दोनों टीमें बराबर रहीं। जबरदस्त। और फिर उसके बाद बजर राउंड आया, फिर नमल 10 नंबर से सबकत ले गई। यानी हर राउंड में 10-10 नंबर। बिलाखिर नमल ने 90 नंबर हासिल किए और इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी ने 70 नंबर हासिल किए। बच्चों में बहुत कॉन्फिडेंस था। ये बात बच्चों के लिए काबिल इस्ताइश। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब जी बहुत खूब। और जैसा कि हम हमारे जजेस भी रोज़ कहते हैं और हमारे नाज़रीन भी देख रहे हैं कि दिन ब दिन मुकाबले की खूबसूरती और मुकाबले में जो एक तुंदी और तेज़ी होती है वो बढ़ रही है। क्विज में भी और डिबेट में भी। और क्विज में आप देखते हैं कि मैक्सिमम सवालात के जवाब जब 70 और 90 नंबर्स की बात की जाए। वैसे हमारी एक टीम ने कल कौसर कॉलेज ऑफ वुमेन की टीम ने 110 नंबर लिए थे। लेकिन उसमें ये था कि जो बजर राउंड था वो बहुत तेज हुआ था। बजर राउंड में ये है कि जब आप टाइम लेते हैं तो जाहिर है वो क्वेश्चंस कम, तो वो बजर राउंड उन दोनों टीम्स ने बहुत अच्छा खेला था, बहुत अच्छा किया था। तो वो तेज रहा तो 110 नंबर। उसके अलावा 100 नंबर भी हमारी टीम ने लिए थे, तो 95। तो ज्यादा से ज्यादा तो उसमें वो सवाल ज्यादा हुए थे बजर की वजह से। आज निस्बतन कम हुए तो जो जवाब आने के मार्जिन है वो बहुत अच्छे हैं। और ये बात इस बात को साबित कर रही है, मैं जो ये बार बार आपको कहता हूँ कि हमने इन बच्चों को
اور اسٹوڈنٹس کو کتابیں اسائن کی ہوئی ہیں، تو اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ کتابیں پڑھنے کا رجحان ہماری نوجوان نسل میں موجود ہے. یہ جو بعض لوگ کہتے ہیں بعض اوقات کہ جی کتابیں نہیں پڑھی جاتی، تو جو اصل سٹیٹسٹکس ہیں وہ یہ بات نہیں بتاتے. سٹورز پہ کتابیں بک بھی رہی ہیں، ادبی میلے لگ رہے ہیں. اور صرف یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جیسے کسی زمانے میں کتاب چمڑے پہ لکھی جاتی تھی، پتوں پہ لکھی جاتی تھی، پھر کاغذ پہ لکھی گئی. کسی زمانے میں مخطوطے پڑھے جاتے تھے کہ جی ہم تو ہاتھ کا لکھا ہوا پڑھیں گے. کاغذ کی کتاب کم پڑھی جاتی تھی، پھر کاغذ کی کتاب زیادہ ہوئی، مخطوطے کم ہوئے. تو اب ڈیجیٹل کتاب زیادہ ہو گئی ہے. لوگ ڈیجیٹل کتابیں، خاص طور پر نوجوان بچے، تو کتاب کا رجحان تو ہمیشہ رہے گا. یہ تو یقیناً رہے گا. بریک کی جانب بڑھنے ابھی صاحب. ضرور. بریک کے بعد جو ہے ہمارا ڈیبیٹس کا سلسلہ ہے وہ جاری ہوگا. تو نمبر یونیورسٹی بہت بہت مبارک ہو آپ کو، اور اسپیس اینڈ ٹیکنالوجی آپ ٹیم کو بہت بہت مبارک ہو. ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے آپ لوگوں کے لیے گفٹس ہیں، آپ لوگوں کے پاس ہی پڑے جو کہ آپ لوگوں کے ساتھ جائیں گے. بہت بہت مبارک ہو ونس اگین آپ لوگوں کو. ناظرین بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد ڈیبیٹس کا ہمارا ایک سیگمنٹ رہتا ہے، سو ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں اس بریک کے بعد. بیک ناظرین، ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ماشاءاللہ بہت ہی زبردست ہماری ٹرانسمیشن جاری ہے. ہمارا یہ سیگمنٹ جو ہے ڈیبیٹ کا ابھی سب سیگمنٹ ہے، تو ناظرین کو آگاہ کریں. یہ بھی ہمارا مقبول ترین سیگمنٹ. لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اس کے انتظار میں. بالکل. ہماری نوجوان نسل مختلف موضوعات پر کیا کچھ کہہ سکتی ہے. بالکل. آج کا موضوع کیا طلبہ کے لیے کیریئر کاؤنسلنگ ضروری ہے. اچھا، یہ موجودہ دور کی یہ ٹاپک بڑا ضروری بھی ہے. بہت ضروری، بہت ضروری. نیشنل سکلز یونیورسٹی کی ٹیم اور نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی ٹیم، اسلام آباد کی بہت ہی معروف یونیورسٹیز، اور نیشنل سکلز یونیورسٹی پاکستان کی سکلز ایجوکیشن کی پہلی یونیورسٹی ہے اور بہت خدمات سر انجام دے رہی ہیں. ان کے وائس چانسلر ڈاکٹر مختار بہت نالجیبل انسان ہیں. نیشنل سکلز یونیورسٹی کی کائنات واجد اس موضوع کے حق میں بولیں گی. بیٹا آپ کا ٹائم شروع ہو گیا. ابتدا ہے اس رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے. جناب صدر اور معزز سامعین گرامی السلام علیکم. جناب صدر، آج کے عنوان میں مجھ سے بحیثیت طالبہ ایک بہت ہی اہم سوال پوچھا گیا کہ کیا طلباء کے لیے کیریئر کاؤنسلنگ ضروری ہے. تو جی ہاں، میرے نزدیک بلا شبہ طلباء کی زندگی میں کیریئر کاؤنسلنگ خاصی اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ کسی بھی قوم کی ترقی اس وقت تک ممکن نہیں جب تک اس قوم کے ہر فرد کو اپنی ذہانت و قابلیت کو ایک صحیح سمت میں صرف کرنے کی آگاہی نہ فراہم کی جائے. اور بلا شبہ کیریئر کاؤنسلنگ اس آگاہی کا ایک اہم ترین جزو ہے. اور کیریئر کاؤنسلنگ کی اہمیت کا اندازہ تو اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ایک صحیح معنوں میں کی گئی کیریئر کاؤنسلنگ طلباء کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ اپنی اہلیتوں اور مفادات کو سمجھتے ہوئے اپنی زندگی میں اپنے پیشے کے انتخاب جیسا ایک اہم ترین فیصلہ لے سکیں. اور جناب صدر، پھر یہی طلباء ملک کو اس جدید دور ترقی میں کامیابی کی اس زینے تک لے جاتے ہیں کہ جس کے آگے ملک و قوم کی تقدیریں بدلنے کا آغاز ہوتا ہے. اور یہی ہمارے طلباء کی بااعتمادی کی ایک عمدہ مثال ہے. اور پھر ہمارے ہر طالب علم کی اس بااعتمادی کو شاعر نے کیا خوب الفاظ دے کے کہا کہ اب دہر میں بے جارو مددگار نہیں ہم، پہلے کی طرح بے کس و لاچار نہیں ہم، آتا ہے ہمیں اپنے مقدر کو بنانا، تقدیر پیشہ کر پسے دیوار نہیں ہم، کیوں دستے نگر ہو کے جیے برسرے عالم، کیوں دستے نگر ہو کے جیے برسرے عالم، ذی عقل ہیں ذی علم ہیں بیمار نہیں ہم. لیکن جناب صدر، میرے حزب مخالف میں کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جن کو لگتا ہے کہ کیریئر کاؤنسلنگ کچھ خاصی اہمیت کی حامل نہیں. تو میں ان کو ایک ہی بات کہنا چاہوں گی کہ جن کشتیوں کے ناخدا نہیں ہوا کرتے وہ سمندر کے طوفانوں کی زد میں آ کر ڈوب جایا کرتی ہیں، اور پھر جب ان کو بچانے کے لیے کوئی ہاتھ آگے بڑھانے سے قاصر ہوتا ہے تو وہ صفائے ہستی سے مٹ جایا کرتی ہیں. تو جناب صدر، ٹھیک یہی مثال ایک ایسے معاشرے کی ہے جس میں طلباء کی کیریئر کاؤنسلنگ کو پیچھے چھوڑ فقط نصابی سرگرمیوں میں انہیں ماہر بنا کر یہ تصور کیا جاتا ہے کہ وہ ملک کے لیے کامیابی کی راہیں ہموار کریں گے. تو ان تمام لوگوں سے میرا ایک ہی سوال ہے
کہ ایک انسان جو اپنی صلاحیتوں کو پہچاننے سے قاصر ہے وہ کیوں کر ملک کی کامیابی کی ضمانت دے سکتا ہے. اور پھر جو کیریئر کونسلنگ کا فقدان ہی تو ہے کہ ہمارے طلباء اپنی صلاحیتوں کو غیر قانونی طریقے سے استعمال کرنے لگتے ہیں اور غلط کاری میں اس طرح سے ملوث ہوتے ہیں کہ ملک میں بدعنوانی اور دہشت گردی جیسے مسائل جنم لیتے ہیں. اور پھر بلا شبہ ایک ہی نوحہ ہر زبان زد عام ہوتا ہے کہ اس ملک کو کس نے لوٹ لیا. اس بات کا چرچا کیسے ہو جب آنچ تھی ہلکی ہلکی سی, جب شعلوں کا بجھنا ممکن تھا, اب آگ ہے گلیوں گلیوں میں, اب ملبہ ٹھنڈا کیسے. ٹائم اپ. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. نیشنل اسکلز یونیورسٹی اسلام آباد کی کائنات واجد حق میں بول رہی تھی. کیا طلبہ کے لیے کیریئر کونسلنگ ضروری ہے؟ نیشنل اسکلز یونیورسٹی کے طالب علم مفضال یعقوب اس عنوان کے خلاف بولیں گے. آپ کا ٹائم مفضال یعقوب شروع ہو گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لفظ اور وقت کی قیمت ہوتی ہے صدر عالی وقار, اور اس قیمتی وقت میں آج کی پیش کردہ قرارداد کیا طالب علم کے لیے کیریئر کونسلنگ ضروری ہے. ذی وقار, جب میں نے اس موضوع پر تحریر کے لیے قلم اٹھایا تو ایک اہم پہلو نے میرے ذہن میں جنم لیا. وہ اہم پہلو لفظ محنت اور شوق پر منحصر ہے. ذی وقار, میرے ذہن میں آیا کہ آج کل کئی لوگ بچوں کے دلوں میں یہ ڈالتے ہیں کہ آپ کے جس شعبے میں شوق ہے اسی شعبے میں آپ آگے جائیں. لیکن صدر عالی وقار, ان لوگوں سے میرا یہی سوال ہے کہ خدا تعالیٰ تو قرآن مجید میں یہ فرماتا ہے کہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے اس نے محنت کی. تو صدر عالی وقار, ہم لوگوں کو کیریئر کونسلنگ کے پیچھے کیوں لگاتے ہیں؟ ہم انہیں محنت کی ترغیب کیوں نہیں دیتے؟ کیونکہ نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا, 100 بار جب عقیق کٹا تب نگی ہوا, 100 بار جب عقیق کٹا تب نگی ہوا. صدر عالی وقار, کیریئر کونسلنگ یہ ایسا سوال ہے کہ جو ہمیں ترقی کی راہ تو دکھا سکتی ہے لیکن ہم اس کے ذریعے ترقی کو حاصل نہیں کر سکتے. ذی وقار, یہ ہمیں منزل دکھا تو سکتی ہے لیکن ہم اس کے ذریعے منزل کو حاصل نہیں کر سکتے. ذی وقار, میں بات کرتا ہوں ڈاکٹر عبد القدیر خان کی کہ جنہوں نے ایٹم بم بنانے کا سوچا تھا, بنایا نہیں تھا, بنایا صرف اور صرف ان کی محنت نے. صدر علی وقار, میں میر تقی میر کی بات کرتا ہوں کہ جنہوں نے 10 سال کی عمر میں لوگوں کے دلوں میں اترنے کا سوچا تھا, اترے نہیں تھے, اتارا ان کی محنت نے. ذی وقار, میں بات کرتا ہوں اسلامی سائنسدان خالد بن یزید, جابر بن حیان, ابن سینا, ابن بطوطہ, کیا انہوں نے کسی سے کیریئر کونسلنگ حاصل کی؟ نہیں صدر علی وقار, بلکہ انہوں نے اپنے شعبے میں محنت کی اور ترقیوں کو چھوا. ذی وقار, میری آج کی آخری دلیل ڈاکٹر علامہ محمد اقبال ہیں, جو شاعر مشرق ہیں, جنہوں نے اپنی محنت سے نوجوانوں کے اندر جذبہ خودی کو پیدا کیا اور یہ کہا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. ذی وقار, آج کل کے بچے چند ایک موویز دیکھ کر, ڈراموں میں ایکٹروں کو دیکھ کر دل میں شوق پیدا کرتے ہیں اور لوگ کیریئر کونسلنگ میں انہیں پروفیشن کا نام دے کر بار بار یہ کہتے ہیں فالو یور پیشن, فالو یور پیشن. لیکن صدر علی وقار, انہیں راحت اندوری کا یہ شعر یاد نہیں کہ طوفانوں سے آنکھ ملاؤ, سیلابوں پلوار کرو, ملاحوں کا چکر چھوڑو, تہر کے دریا پار کرو. آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ. تھینک یو ویری مچ. ہماری نیشنل اسکلز یونیورسٹی کی ٹیم بھرپور انداز میں, یہ تو فیصلہ تو ججز ہی کریں گے, لیکن واقعاً دونوں کا انداز بہت ہی متاثر کن تھا اور دلائل بھی انہوں نے, اور میں نے جیسے کہا کہ جب بندہ جس کا قائل نہ ہو اس کے خلاف دلیل دے رہا ہو تو پھر ہنر سامنے آتا ہے. ہماری دوسری ٹیم نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی ٹیم, ہماری بہت ہی معروف یونیورسٹی, ہمارے ملک کی ارسلان اسلم, آپ موضوع کے حق میں بولیں گے. آپ ہیں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی سے. کیا طلبہ کے لیے کیریئر کونسلنگ ضروری ہے؟ آپ کا ٹائم شروع ہو گیا. جناب والا, کیریئر کاؤنسلنگ کیا طالب علموں کے لیے ضروری ہے؟ اس قرارداد میں 2 بڑے اہم لفظ ہیں. ایک لفظ طالب علم ہے, اور اس کو اگر بیان کیا جائے تو طالب علم کسی بھی عمر کا ہو سکتا ہے, کسی بھی جماعت کا ہو سکتا ہے, یونیورسٹی کا طالب علم بھی ہو سکتا ہے, سکول اور کالج کا بھی ہو سکتا ہے. دوسرا, کیریئر کاؤنسلنگ کو اگر ہم
بیان کریں تو کیریئر کاؤنسلنگ ایک ایسا طریقہ کار ہے کہ آپ کے نزدیک بہت سارے آپ کی جو کیریئرز ہیں ان کی نشاندہی کر کے بہت سارے آپ کے پاس جو ہے وہ آپشنز رکھ دیے جاتے ہیں کہ آپ ان میں سے کسی ایک کو بھی چوز کر سکیں. کیریئر کاؤنسلنگ کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ کوئی بھی کیریئر آپ پہ تھوپا جائے گا، نمبر 1. اور دوسرا جو اس کا یہ ہے کہ اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اس پر آپ محنت نہیں کریں گے. کیریئر کاؤنسلنگ کیوں ضروری ہے طالب علم کے لیے؟ اس کے لیے میں 4 دلائل رکھ کے جاؤں گا. پہلی جو دلیل ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اگر ہم دیکھیں تو ہم دوسروں کو دیکھ کر اپنا جو ہے وہ فیصلہ لینا شروع کر دیتے ہیں. مثلا میرے گھر میں یا ہم سب کے گھر میں جو بہت سارے پسماندہ علاقے ہیں ان گھروں میں یہ ہوتا ہے کہ ایک اگر جو ہے وہ خاندان میں بچہ ڈاکٹر ہے تو والدین اس کو یہی ترغیب دیتے ہیں اپنے بچوں کو بھی کہ آپ بھی ڈاکٹر ہی بنے. کوئی انجینئر ہے تو وہ انجینئر ہی بنے. اور انسان جو ہے وہ انگلش کی ایک بڑی مزے کی کوٹیشن ہے کہ کو ریلیشن از ناٹ کازیشن. تو وہ جو اس کی اپنی صلاحیتیں ہیں، وہ جو اس کا اپنا ہنر ہے، جو اللہ نے اس کو صلاحیتوں سے نوازا ہوا ہے، وہ صلاحیتیں جو آگے جا کے نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے جب وہ 20 سال کے بعد 30 سال کے بعد جب وہ جا کے وہ بور ہو جاتا ہے، وہ اس کو مزہ نہیں آتا اپنی فیلڈ میں اور وہ اس سے کوئی آؤٹ پٹ بھی نہیں نکلتا، تو اس کی وجہ سے وہ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں کہ اور جو ادارے ہیں ان میں خودکشیوں کا نظام آپ دیکھ رہے ہیں. دوسری دلیل یہ ہے کہ کاؤنسلر کے پاس ہم سے زیادہ معلومات ہوتی ہے. ایک بندہ ایک طالب علم ہوں، کم از کم اگر میں اب یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں، لیکن ایک بندہ جس نے 50 سال اپنی زندگی میں صرف کیے، مختلف کیریئر دیکھے ہیں، وہ ہمیں زیادہ اچھے سے بتا سکتا ہے، زیادہ اچھے سے رہنمائی ہماری کر سکتا ہے کہ آپ کے سامنے یہ جو ہے وہ آپ کے پاس آپشنز ہیں، آپ ان میں سے جس پہ آپ کی صلاحیتیں اس کے مطابق ہو رہی ہیں، آپ ان میں جا کے اپنی زندگی کو صرف کریں اور آپ اس معاشرے کے لیے، اس ملک کے لیے آپ کچھ بہتر انداز میں کر سکیں. تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں وقت کا بچاؤ ہے. کیریئر کاؤنسلنگ وقت کا بچاؤ کیسے ہے کہ مثال کے طور پر اگر آج میں 25 سال کا نوجوان ہوں تو میں 25 سال ادھر ادھر بھٹکنے کے بعد جا کے مجھے پتا چلتا ہے کہ نہیں، یہ جو میں پڑھ رہا ہوں یہ تو میری اصل میں وہ فیلڈ ہی نہیں تھی، یہ تو میرا کیریئر ہی نہیں تھا اور میں اس میں اپنا کیریئر بنا ہی نہیں سکتا. میں وہاں پہ وہ سارا کچھ چھوڑ کے میں پھر کچھ اپنی جو دلچسپی کی چیزیں ہیں وہ شروع کر دیتا ہوں. تو میں بجائے اس کے کہ اتنا وقت ضائع کر کے 25 سال ضائع کر کے میں کیریئر کاؤنسلنگ، اگر کوئی میرے پاس کاؤنسلر ہوتا تو وہ مجھے بتاتا کہ یہ اور میں اپنی صلاحیتیں دیکھتا کہ کس کے ساتھ مل رہی ہیں اور میں اس کے مطابق جو ہے وہ آگے چلا جاتا. اور آخری مثال یہ ہے کہ دنیا جیسے ارتقاء کا معاملہ پیش آیا تو انفارمیشن جو ہے وہ انفلکس ہے ایک انفارمیشن کا، جس کی وجہ سے جو دماغ ہے انسان کے مختلف طرح سے سوچنا شروع کر گئے اور اس کی وجہ. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. بہت اچھا آپ نے بھی کیا. اور اب نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی فاطمہ جاوید، کیا طلبہ کے لیے کیریئر کاؤنسلنگ ضروری ہے، اس کے اگینسٹ بولیں گی. آپ کا ٹائم شروع ہو گیا. جناب صدر، آج کے اس موضوع پہ جب میں تحریر کرنے کے لیے بیٹھی تو میرے پاس بہت سے سوالات تھے جن کی کچھ تجویز میں آپ کے سامنے پیش کروں گی. دور طالب علمی میں ایک حسین خواب جو ہمارے سامنے سجایا جاتا ہے، یا ہم سب دیکھتے ہیں کہ ایک وقت کے بعد ہمارے پاس نوکری ہوگی، پیسے ہوں گے. اب اس خواب کے ساتھ ہم نے نئی نسل کے ذخائر کو ایک چکی میں پیس ڈالا ہے اور اس چکی کا نام مادیت پرستی ہے. اب مادیت پرستی کی اس چکی کا بہت اہم جز جدید دور کی زبان میں کیریئر کاؤنسلنگ ہے. میری سوچ اس بات کو سمجھ نہیں پاتی کہ ایک ایسے کیریئر کا انتخاب کیا جائے جو آپ کو جاب سیکیورٹی دیتا ہے، یعنی آپ کی زندگی کے مقاصد اور ارادے آپ کے لیے صرف دولت کی بھین چڑھ چکے ہیں. یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ وہ قومیں ترقی نہیں کرتی جہاں فکر کے عناصر نہیں ہوتے، جہاں خود ہی دولت کی بھین چڑھ جائے. میں بطور ایک طالب علم، ایک آزاد شخص، میرے لیے یہ بات کسی تمانچے سے کم نہیں ہے کہ میرے آگے میرے مقاصد کو کوئی اور اپنے مقاصد کے ساتھ جوڑ کے آپشنز کے طور پہ میرے سامنے پیش کرے. اب اگر جذباتیات کے آئینے سے باہر نکل کے آپ کے سامنے ایک لاجک پیش کروں تو بات صرف سادہ سی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وقت ایک سا نہیں رہتا. اس سے مراد یہ ہے کہ جس شعبے کے بارے میں آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس وقت یہ ریلیونٹ ہے یا اس میں ایک ٹرینڈ ہے تو مجھے اس سے جاب مل جائے گی یا نوکری مل جائے گی یا یہ میری کامیابی کی ضمانت ہے، تو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ وقت ایک ساتھ نہیں رہتا. اس وقت شاید یہ ٹرینڈ صحیح، اس وقت شاید یہ ریلیونٹ صحیح، لیکن ایک وقت گزرنے کے بعد ممکن ہے کہ جو چیز آپ کو کسی اور نے بتائی یا جو مقصد آپ کا کسی اور کے مقصد کے ساتھ جڑا تھا وہ اصل میں نہ ہو. اب یہاں پہ ایک نفسیاتی پہلو بھی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں کہ طلبہ کے تخیل، طلبہ
کے مقصد کو کسی اور کے مقصد کی زد میں لانا، یعنی کسی کریئر کاؤنسلر کے پاس جانا اور اس کی بات سننا، یعنی یہ کہ آپ جب کسی کریئر کاؤنسلر کے پاس جاتے ہیں تو آپ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ان پر وحی ہی نازل ہوئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہے کہ وہ اپنی فیلڈ کے اندر، اپنے شعبے کے اندر بہت اچھے پائے کے لوگ ہیں. اس سے ہوتا یہ ہے کہ اس سے آپ کے اپنے فیصلے کی صلاحیت جو ہے وہ آپ صحیح طرح سے اس کو بروئے کار نہیں لا پاتے. اب میں اختتام کچھ اسی طرح سے کروں گی کہ میں رہنمائی کے خلاف نہیں ہوں، میں سوچ کے فیصلے کے گھٹن کے خلاف ہوں. بطور ایک طالب علم جو خود اعتمادی مجھے اپنے فیصلے کرنے سے آتی ہے، وہ کسی کے بتائے ہوئے کامیابی کے راستے پر چلنے سے نہیں آتی. اور یہاں پر میں اپنا ہی لکھا ہوا ایک شعر ضرور پڑھنا چاہوں گی کہ گر کھلی ہے فضا تو دکھ رہی ہے ہر ادا، گر کھلی ہے فضا تو دکھ رہی ہے ہر ادا، مجھ سے فکر کے موضوع نہیں چھینا کرتے. آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ مجھ جیسے طالب علم کی فکر کو، خود مختاری کو یہ گوارا نہیں کہ میرے فیصلے اور میرے مقصد ناپ تول کر کسی ناپ تول کے عناصر میں رکھ کر کامیابی کی دلیل مجھے پیش کی جائے. ہماری دونوں ٹیموں نے بھرپور مقابلہ کیا. ہماری نیشنل سکلز یونیورسٹی کی ٹیم اور ہماری نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی ٹیم، ہمارے ججز بہت ہی تندہی کے ساتھ ریزلٹس مرتب کرنے میں مصروف ہیں اور میرا خیال کہ انہوں نے کر دیے. تو پروفیسر سید سجاد شیرازی صاحب، پروفیسر محمد ادریس چیمہ صاحب، آپ میں سے کون ریزلٹ اناؤنس کرے گا؟ جسے شیرازی صاحب کہیں گے وہ. جی ماشاءاللہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دونوں ٹیموں کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کیونکہ 4 چیزیں میں نے نوٹ کی کہ بچوں نے بہت خوبصورت طریقے سے مینج کی. نمبر 1 وقت، کسی نے بھی اپنی بات کو ادھورا نہیں چھوڑا. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے اپنے موضوع پر فیصلہ کن آگاہی حاصل کی. بہت خوب، بہت خوب، زبردست. پھر بات کرنے کا سلیقہ چاروں کا ہی متاثر کن تھا. مدلل انداز میں اپنا معافی ضمیر بیان کیا. بہرحال مقابلے میں نتائج تو ضروری ہوتے ہیں. پہلی پوزیشن حاصل کی ہے نیشنل اسکلز یونیورسٹی اسلام آباد کے مفضال یعقوب. بہت بہت مبارک آپ کو. اور دوسری پوزیشن دوسرے ونر ہیں ہمارے، وہ ہیں کائنات واجد، نیشنل اسکل یونیورسٹی اسلام آباد سے. نیشنل اسکلز یونیورسٹی اسلام آباد. فیصلہ بھی ہو گیا کہ کون سی ٹیم. آپ نے 45 نمبر حاصل کیے. زبردست. اور ارسلان جاوید اور فاطمہ جاوید، آپ دونوں کے 72 نمبر ہیں ماشاءاللہ، اور بہت اچھے نمبر ہیں. یہ بھی بہت اچھے نمبر لیے. بہت اچھے نمبر. بہرحال نیشنل اسکلز یونیورسٹی اسلام آباد نے یہ مقابلہ مجموعی طور پر یہ مقابلہ جیت گئی. زبردست، کیا بات، بہت خوب، بہت شکریہ. یہ میں ایک بات ججز کی اجازت سے کرنا چاہوں گا کہ تقریر کے کئی انداز ہوتے ہیں جن میں 2 بڑے نمایاں ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے زوردار انداز اور دوسرا ہوتا ہے دھیما. کل آپ نے اگر یاد ہو آپ کو تو کل تقریباً تمام بچوں کا زوردار انداز تھا. اچھا، آج جو انداز ہے یہ دھیما انداز ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ دھیمے انداز میں بھی اپنی بات کتنے افیکٹو طریقے سے پہنچائی جا سکتی ہے. لہذا دھیما انداز بھی انسان کو متاثر کرتا ہے. سجاد صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیے؟ تقریباً 1 منٹ ہمارے پاس ہے. ہاں آپ کا ٹائم عابدی صاحب نے لے لیا. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس بات پہ کہ آپ سٹیج پر آئے. آپ کا سٹیج پر آنا ہی ایک بہت بڑی نعمت ہے اور ایک خود اعتمادی کی خوبصورت دلیل ہے. بالکل. اور در حقیقت یہ جو سبجیکٹ ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہے. اور یہ سبجیکٹ تو عابدی صاحب آپ کا سبجیکٹ ہے. جی میں نے یہ بتایا نہیں تھا کہ 20 سال پہلے آپ نے ہماری اکیڈمی اس موضوع پر ایک میں نے ریڈیو پاکستان NCAC پر 4 سال کریئر کاؤنسلنگ کے پروگرام کیا 1999 to 2003. اور میں شاید پاکستان کے کریئر کاؤنسلرز میں پائنیئرز میں سے ہوں جنہوں نے میڈیا پر، پھر تو ٹی وی پر بھی بہت کیا. دیکھیں آپ کا ٹائم یہ لے رہے ہیں، اب مجھ سے گلا نہیں کیجیے. میری دکھتی رکھ انہوں نے چھیڑ دی. اور در حقیقت یہ جو کاؤنسلنگ کی بات ہے نا عابدی صاحب، یہ ہر شعبے میں اور ہر ایج میں درکار ہے. یہاں تک کہ جن لڑکیوں اور لڑکوں کی شادی ہونے والی ہے
उनको इसकी बहुत ज्यादा जरूरत होती है और घर आबाद भी इसी काउंसलिंग से होता है। बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। टाइम सब खत्म हो चुका है, बहुत शुक्रिया। कल कोशिश करेंगे कि इनको बिल्कुल ज्यादा टाइम नहीं। बहुत शुक्रिया जी, और बहुत बहुत मुबारक हो नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी की टीम आपको और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से आप लोगों के लिए गिफ्ट्स हैं जो कि आप दोनों टीम्स के साथ जाएंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। कल इंशाल्लाह जो दोबारा ये तमाम तरह हमारे सेगमेंट्स होंगे जिनके साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना और अपने प्यारों को रखिएगा ख्याल। अल्लाह ने के बाद।